مسیح یسوع کی زندہ عظیم آسمانی جلالی نام میں آپ سب کو سلام۔ آج شام سبت کے اس دن پر آپ سب کو آج کی اس عبادت میں گلیلی اردو منسٹری کے پلیٹ فارم پہ خوش آمدید کہتے ہیں اور خدا ان کی شکر گزار ہیں، اس نے آج یہ خوبصورت دن ہمیں دیکھنے کے لیے عنایت کیا ہے۔ آج کی اس عبادت میں ہم پورے جوش سے حمد و ثنا میں شامل ہوں گے اور اپنی اس عبادت کا آغاز ہم خدا یسوع مسیح کے نام سے کریں گے، دعا سے کریں گے۔ دعا کریں، ہم سب اپنے سر کو جھکائیں گے۔ پیار سے بھری زندہ رہی آسمانی اور جلالی باپ، تو جو تھا، تو جو ہے، تو جو آنے والا ہے، تیرا ہی نام مبارک ہو۔ رب الفاظ کلام، آسمان تیرا تخت، زمین تیرے پاؤں تلے کی چوکی ہے۔ قادر مطلق خداوند خدا، بادشاہوں کے بادشاہ، تو رحم کرنے میں دھیما اور شفقت میں غنی ہے۔ تیرے شکر گزار ہیں اس خوبصورت پیارے دن کے لیے۔ سبت کا دن تو نے ہماری زندگی میں ہمیں دیکھنا نصیب کیا، تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ اپنے اس گھر میں، اپنی ہیکل میں آنے کا موقع نہ کیا، تیرے نہایت شکر گزار ہے۔ اس پوری عبادت میں ہماری مدد اور رہنمائی کرنا، اے خداوند گیتوں کا گایا جانا، حمد و ثنا کا اے خداوند تیرے آگے پیش کرنا تو تجھے قبول پروردگار۔ اسی طرح کلام کے حصے میں بھی ہماری مدد اور رہنمائی کرنا، کلام کو سننے میں، سمجھنے میں تو ہمارا مددگار ہونا۔ اے خداوند ان ساری منتوں التجاؤں کو سن اور قبول کر لے، کیونکہ مانگتے اور پاتے ہیں تیرے پیارے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے، آمین۔ ہم اپنی حمد و ثنا کا آغاز کریں گے۔ بلو بک میں سے ہم گائیں گے زبور 136، شکر یوم ادا ہی کرو۔ شکر یہوہ ادا ہی کرو، کرو شکر یہوہ ادا، شکر یہوہ ادا ہی کرو، کرو شکر یہوہ ادا، شکر کرو تسیو دا جیڑا ہے خدا ودا خدا، شکر کرو تسیو دا جیڑا ہے خدا ودا خدا، شکر
आमीन। अपनी हम तो सना को जारी रखते हुए हम सेम ब्लू बुक्स में से ज़बूर 24 गाएंगे। रब खुदावन बादशाह है, वो जलाल का बादशाह है। बादशाह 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 रब खुदावंद
में से गाएंगे। सारा जलाल यीशु तेरे लिए है। फाइल्स में है गीत नंबर 25। हम सब ताली बजाकर हम दोस्तों में शामिल होंगे। सारा जलाल यीशु तेरे लिए है, सारी सितारिश यीशु तेरे लिए है, सारा जलाल यीशु तेरे लिए है, सारी सितारिश यीशु तेरे लिए है। हालेलुया, हालेलुया,
शुक्र गुजार है खुदावन के इस हमद सना के लिए जिसने हमें मौका दिया कि हम उसकी परस्तिश की सताइश कर सकें। और वक्त है कि हम अपनी इबादत को आगे बढ़ाते हुए हम सब रसूलों की ईदा में मिलकर शामिल होंगे। मैं ईमान रखता हूँ खुदा का एक बात पर जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह जो रूह कुदस की कुदरत से पेट में पड़ा, कवारी मरियम से पैदा हुआ, पेंतुस पिलातुस की हुकूमत में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया और दफन हुआ, आलम अरवाह में उतर गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया और खुदा कादिर खुदी बाप की गली पर बैठा है, जहाँ से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत के लिए आने वाला है। मैं ईमान रखता हूँ रूह कुदस पर, पाक कुलियत कलीसिया पर, मुकद्दसों की रफ़ाक़त, गुनाहों की माफ़ी, जिस्म के जीतने और हमेशा की ज़िंदगी पर। आमीन। हम सब इस वक्त इस मौका पर अपनी मिन्नतें, अपनी इल्तिजाएं, अपनी फरियादें खुदावंद के हुज़ूर लाएंगे और हम सब उन लोगों को याद अपनी दुआ में ज़रूर करेंगे जिन्होंने बहुत ईमान से आज के इस इबादत के लिए इस मज़बा पे अपने नाम दिए हैं कि उनके लिए दुआ की जाए। सबसे पहले हम भाई स्टैंडी के फादर इन लॉ को दुआ में याद रखेंगे जिनकी किडनी की सर्जरी है मिस्टर अमानत मसीह के लिए। हम उनको ज़रूर अपनी दुआ में आप सब याद रखें कि जब उनकी सर्जरी हो तो खुदावंद अपने उस बंदा पर अपना शफ़क़त और रहमत वाला हाथ रखे और वो अपनी सर्जरी को कामयाबी से गुजार सकें। इसी तरह हम बुजुर्ग अपने अब्बू के लिए भी दुआ करेंगे कि खुदावंद उनको सेहतयाबी बख्शे, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। इसी तरह हम दुआ करेंगे भाई सज्जाद के वालिद के लिए जो दिल की बीमारी में है, उनकी वालदा के लिए दुआ करेंगे। उनको भी ज़रूर आप अपनी दुआ में याद रखें और ख़ास तौर पर इस सिचुएशन के मुताबिक, इस मौका के मुताबिक तमाम उन लोगों के लिए जो कोरोना जैसी बीमारी में फंसे हुए हैं और उससे लड़ रहे हैं। इसी तरह अपने मुल्क के हालात के लिए जिस मुल्क में जहाँ भी आप हैं वहाँ की सिचुएशन के मुताबिक हम सब इन दुआओं में खुदावंद के हुज़ूर मिल के उसके हुज़ूर शामिल होंगे। कदूस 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 प्यार से बड़े जिंदा रहीम आसमानी और जलाली बाप, तू जो था, तू जो है, तू जो आने वाला है, तेरा ही नाम मुबारक हो। कादिर कुदरती खुदा खुदा, तू जो बादशाहों का खुदा है, कहर करने में दीमा शफ़क़त में गनी है। ऐ खुदा, हम इंसान होते हुए कोई औकात नहीं रखते थे, लेकिन तूने हमें अपने खून से खरीद कर हमें बेशकीमत बना दिया। तू है खुदा कादिर कुदरती खुदा है। तूने है खुदा हमें अपना बनाया और हमें बाप कहने का हक नहीं किया। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं। परवरदिगार, इंसान है, खताकार है, गुनाहगार है। परवरदिगार, हमारी गलतियाँ, हमारी कोताहियाँ, हमारे गुनाह माफ़ कर, क्योंकि परवरदिगार तेरे अलावा कोई मददगार, कोई पुरसाने हाल नहीं है। अपनी इल्तिजाओं को, अपनी फरियादों को परवरदिगार तेरे रसूल के सामने लेकर आते हैं कि इस मज़बा पर से ऐ खुदावन आज ऐ खुदावन इल्तिजा करते हैं, मिन्नत करते हैं परवरदिगार तमाम इस कुल दुनिया के लोगों के लिए जो परवरदिगार एक मूजी और एक खतरनाक जैसी बीमारी से लड़ रही है। परवरदिगार, हम नहीं जानते लेकिन तू बेहतर जानता है। ऐ खुदावन तेरा जो मकसद है वो ऐ खुदावन तेरे पाक नाम के मुताबिक वो पूरा ज़रूर हो, लेकिन परवरदिगार हम इंसान हैं, ऐ खुदावन मजबूर हैं, लाचार हैं, तेरे आगे अपनी इल्तिजाएं, अपनी विनती गिड़गिड़ाते हुए लेकर आते हैं। परवरदिगार, जो लोग अपने पूरे ईमान से तेरे मज़हब पर अपने नाम देते हैं, हम उन सबको आज तेरे हुज़ूर लाते हैं। परवरदिगार, एक एक उस शख्स को ऐ खुदावन जो मुसीबत में है, बीमारी में है, तो ऐ खुदावन उसकी हर तकलीफ को, उसके हर दर्द को दूर कर। परवरदिगार, तेरे आगे मिन्नत गुज़ार है तमाम लोगों के लिए जिन्होंने बड़े ईमान से अपने नाम इस मज़हब पर दिए हैं। परवरदिगार, खास तौर पर भाई स्टैंडी के फादर इन लॉ के लिए, मिस्टर अमानत के लिए हम तेरे आगे मिन्नत करते हैं। ऐ खुदावन, जब तेरा बेटा अपनी उस सर्जरी के लिए जाता है तो उसके जिस्म को तू एक एक हिस्से को छू लेना, ताकि ऐ खुदावन वो कामयाबी से अपनी सर्जरी को ऐ खुदावन पूरा करके जल्द से सेहतयाब हो और तेरे नाम की गवाही देने वाला बनो।
اسی طرح التجا منت کرتے ہیں پروردگار اس بھائی کی والدہ کے لیے جس نے بڑے ایمان سے نام دیا ہے، تو انہیں بھی شفا عنایت کر۔ اسی طرح تمام ان لوگوں کے لیے جنہیں ہم نہیں جانتے لیکن اے خداوند وہ بیمار ہیں، تو انہیں بیماری سے اٹھا، انہیں شفا عنایت کر۔ جو تیرے گھر آنے سے محروم ہیں، تو انہیں اے خداوند اٹھا کھڑا کر، ان کی صحتیابی کے لیے تیرے آگے محنت گزار کرتے ہیں۔ اسی طرح پروردگار بھابینا کے لیے التجا منت کرتے ہیں، ان کی دار کی تمام تکلیف اے خداوند تیرے یسوع نام سے دور ہو جائے۔ اے خداوند تیرا پاک لہو اے خداوند اپنا کام کرے اور تمام ان بیماریوں سے تیرے لوگوں کو شفا دے جن سے وہ اے خداوند لڑ رہے ہیں۔ اسی طرح اپنا رحم اپنا کرم اپنے لوگوں پر برتا۔ خاص طور پر شکر گزار ہیں اس منسٹری کے لیے جس کے وسیلہ سے ہم تیرے حضور تیرے سامنے آ کر پروردگار اپنے سروں کو جھکا کر تیرے ہیکل میں کھڑے ہو کر تجھ سے دعا کرتے ہیں، التجا کرتے ہیں۔ اس منسٹری کو بڑی برکت دے، خادم کے ساتھ ہو، خاندان کے ساتھ ہو، گھرانے کے ساتھ ہو، اپنی برکتوں سے مالا مال کر۔ تمام ان لوگوں کے ساتھ ہو جو پریشانی میں ہیں، تمام ان لوگوں کے ساتھ ہو جو سفر کر رہے ہیں، تو ان کا سفر مبارک کر۔ تمام ان لوگوں کے ساتھ ہو جو بے روزگار ہیں، تو انہیں روزگار عنایت کر۔ پروردگار اپنے ملک پاکستان کے لیے تیرے آگے محنت کرتے ہیں اے خداوند، وہاں جبکہ وسائل نہیں ہیں اے خداوند، پرابلم زیادہ ہیں، تو اے خداوند تو اپنے لوگوں کے لیے مددگار ہو، تو ان کا رہنما ہو۔ پروردگار وہاں کے حالات و واقعات سے تو بخوبی واقف ہے، تیرے لوگ وہاں مشکل میں پریشانیوں میں جکڑے ہوئے ہیں، تو ان کے اوپر اپنا رحم کر، اپنا کرم کر۔ پروردگار ہر ایک شخص کو اس کے مال کے مطابق اے خداوند تو اے خداوند بدلہ دے۔ تیرے آگے محنت گزار اسی طرح اس ملک کوریا کے لیے جہاں پہ ہم اے خداوند رہتے ہیں، اس ملک میں بھی جہاں جہاں تیرے لوگ تیرا نام لینے سے محروم ہیں، تو انہیں اے خداوند اپنا رحم اپنا کرم عطا کر اور کو یہ توفیق دے کہ وہ تیرے گھر میں تیری ہیکل میں آئیں، تیری عبادت کریں، تیری پرستش کریں، تیرے آگے سروں کو جھکائیں، معافی مانگیں اور اے خداوند اپنی مصیبتوں سے نجات پائیں۔ اسی طرح تمام ان لوگوں کے لیے تیرے آگے منت گزار ہیں جو کسی سبب سے اے خداوند تجھ سے دور ہیں، تو انہیں ایمان کی مضبوطی عطا کر۔ پروردگار دنیاوی اے خداوند چیزوں کو دیکھتے ہوئے اگر لوگ تجھ سے دور ہوتے ہیں، تو پروردگار تو اپنے قریب لانا تو انہیں جانتا ہے، تو اے خداوند ہر ایک کے اوپر اپنا فضل اپنا کرم رکھ پروردگار۔ اسی طرح تیرے آگے منت گزار ہیں اپنے عبادت کے اس اگلے حصے کے لیے جس میں ہم تیرے کلام کی میٹھی باتوں کو سنتے ہیں۔ پیارے مسیح باپ اپنے بندہ کے ساتھ ہونا، تیرا پاک روح سر سے لے کے پاؤں تک تیرے بندہ کو چھوئے اور اے خدا وہ نہیں بلکہ تو اس میں سے ہو کر بولے۔ تیرے کلام کی ان باتوں کو سننے کے لیے ہم اپنے دلوں کو تیری طرف لاتے ہیں، ہمارے دلوں کو اے خدا تیار کر تاکہ کلام کا جو بیج بویا جائے وہ اے خدا بہت سا پھل لانے والا بنے۔ باقی ماندہ حصے میں ہماری مدد رہنمائی کرنا، ساری منتیں التجائیں فریادیں تیرے حضور اے خدا لاتے ہیں، اے خدا مانگتے اور پاتے ہیں تیرے پیارے بیٹے اپنے خدا یسوع مسیح کے وسیلہ سے، آمین۔ اب وقت ہے کہ ہم اپنے آج کے کلام کو سننے سے پہلے آج کی تلاوت میں شامل ہوں گے، اور میں ریکویسٹ کروں گا سیری اسٹینلی سے کہ وہ آئیں اور آج کی تلاوت ہمارے سامنے پیش کریں۔ اور وقت کو پہچان کر ایسا ہی کرو، اس لیے کہ اب وہ گھڑی آ پہنچی کہ نیند سے جاگو، کیونکہ جس وقت ہم ایمان لائے تھے اس وقت کی نسبت اب ہماری نجات نزدیک ہے۔ رات بہت گزر گئی اور دن نکلنے والا ہے، پس ہم تاریکی کے کاموں کو ترک کر کے روشنی کے ہتھیار باندھ لیں۔ جیسے دن کا دستور ہے شائستگی سے چلیں، نہ کہ ناچ رنگ اور نشہ بازی سے، نہ زناکاری اور شہوت پرستی سے، اور نہ جھگڑے اور حسد سے، بلکہ خداوند یسوع مسیح کو پہن لو اور جسم کی خواہشوں کے لیے تدبیریں نہ کرو۔ پاک کلام کے پڑھیں اور سنے جائیں تو خداوند کی خاص برکت ہو۔ خداوند کا شکر ہو۔ اب وقت ہے کہ ہم آج کے کلام کو سنیں، اور آپ سب کی تالیوں میں دعوت دوں گا ریورنڈ جاوید اختر کو کہ وہ آئیں اور آج کے کلام کو ہمارے لیے پیش کریں۔
خدا مسیح میں آپ سب کو سلام۔ آج تو ہم خدا کے گھر میں اس کی حضوری میں اکٹھے ہیں اور خدا آج ایک بار پھر ہمیں صحت تندرستی کے ساتھ اور اپنی برکتوں کے ساتھ آج پھر ہمیں وہ اپنے گھر میں لایا ہے، اور ہم خوش قسمت ہیں کہ اس کرونا جیسی بیماری کے دور میں بھی جبکہ لوگ مشکلات کا شکار ہیں، گھروں سے نکلنے پر پابندیاں ہیں، جو لاک ڈاؤنز ہو رہے ہیں اور طرح طرح کی جو مشکلات ہیں وہ نظر آ رہی ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی خدا ہمیں صحت اور تندرستی کے ذریعے سے آج اس جگہ اکٹھا کیا اس نے کہ ہم اس کی حضوری میں آ کر اس کی ستائش کریں۔ آج جو ہمارے کلام میں جو ہم آج کلام سیکھنے کے لیے یہاں پر اکٹھے ہوئے ہیں، آج ہمارے کلام کا موضوع ہے اٹس ٹائم ٹو ویک اپ، یعنی یہ جاگنے کی گھڑی ہے۔ کس کی گھڑی ہے؟ جاگنے کی گھڑی ہے، اٹھنے کی، نیند سے بیدار ہونے کی گھڑی ہے۔ اور جس ماحول سے ہم گزر رہے ہیں اس بات کو بخوبی جانتے ہیں، کرونا کا جب تقریباً 1.5 سال کا عرصہ تقریباً ہو چکا ہے، کرونا پچھلے سال جنوری کے مہینے سے یہ شروع ہوا تھا، اور جب یہ کرونا کا آغاز ہوا تو لوگوں نے کہنا شروع کیا تھا کہ یہ خدا کی طرف سے جو ہے انسانوں کے لیے آزمائش ہے اور ہمیں توبہ کرنے کی ضرورت ہے اور ہمیں لوٹنے کی ضرورت ہے، خدا کی طرف رجوع کرنے کی ضرورت ہے۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے سال بے شمار ملکوں میں میڈیا کے ذریعے سے ہم یہ باتیں دیکھتے رہے، جانتے رہے کہ لوگ جو ہیں وہ سڑکوں پر لیٹ رہے ہیں، دعائیں کر رہے ہیں، وہ خدا سے معافی مانگ رہے ہیں اور اپنے آپ کو خدا کی حضوری میں پیش کر رہے ہیں کہ خدا جو ہے اس غضب کو ہماری زندگیوں سے جو ہے وہ دور کریں۔ اور ایک ایسی موذی بیماری ہے جس کا ابھی تک جو ہے وہ خاتمہ نہیں ہو سکا، یہ دوسرا سال جو ہے جاری ہے، اور لاکھوں کی تعداد کے اندر ایسے ممالک کے لوگ بھی جو کہ ترقی یافتہ ممالک ہیں ان میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ بے شمار لوگ جو ہیں لاکھوں کی تعداد کے اندر، یہ تعداد اب لاکھوں میں پہنچ چکی ہے، اور یہ لاکھوں کی تعداد کے اندر لوگ جو ہیں اس موذی مرض کے ذریعے سے جو ہے وہ دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں۔ اور پچھلے دنوں میں نے دیکھا کہ انڈیا کے اندر ایک بہت بڑا ایسا فلو اس کا شروع ہوا کہ دنوں کے اندر، چند دنوں کے اندر ہی وہاں پر بے شمار لوگ جو تھے وہ اس موذی مرض کا شکار ہوئے، اور ہم نے دیکھا کہ کیسی افراتفری جو تھی، افراتفری کا عالم جو تھا ہمیں پوری دنیا کے اندر نظر آیا، اور خاص طور پر انڈیا جو تھا بہت زیادہ نمبرز میں پیچھے تھا، ڈیتھ ٹول میں اور پیشنٹس کے نمبرز میں، لیکن وہ ایک دم سے دنیا میں دوسرے نمبر پر جو ہے، امریکہ کے بعد دوسرے نمبر پر انڈیا کے اندر جو ہے وہ کیسز کی تعداد بڑھی، اور اس کے ساتھ ہی جو ڈیتھ ٹول تھا وہ بھی اس طرح سے جو ہے وہ بڑی تیزی کے ساتھ بڑھا۔ اور چرچز کے اندر، پوری دنیا کے اندر، ہر مذہب کے اندر جو ہے لوگ یہی سوچ رہے تھے کہ یہ کوئی وبا یا بیماری جو ہے ہماری گناہوں کے باعث آئی ہے، اور ہماری ذمہ داری ہے خدا کے لوگ ہوتے ہوئے تمام مذہب نے اپنے اپنے مذہب کے مطابق جو ہے ان باتوں پر غور کیا، اور انہوں نے سوچا کہ کس طرح سے ہم توبہ کر کے اپنے آپ کو جو ہے وہ خدا کی حضوری میں دے سکتے ہیں۔ توبہ کرنے کی ضرورت ہے، اور توبہ کے ذریعے سے ہم روٹھے ہوئے خدا کو منا سکتے ہیں، یا خدا جو ہم سے روٹھ چکا ہے ہم اس سے معافی مانگے تو وہ اس بلا کو جو ہے ہم سے دور کرے گا۔ لیکن اس کے باوجود ابھی تک بھی جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کی جو شدت ہے اس میں کوئی کمی واقع نہیں ہوئی ہے، بلکہ یہ بڑی تیزی کے ساتھ جو ہے آج بھی ہمیں پھیلتا ہوا نظر آتا ہے۔ حالانکہ پوری دنیا کے اندر جو ہے ویکسین تلاش کر لی گئی ہے، لیکن ابھی تک جو ہے اس کی شدت کی جو کمی ہے وہ واقع نہیں ہوئی ہے۔ تو آج کا کلام جو ہمارے لیے اسی موضوع کے متعلق آج کا کلام ہے کہ ہمیں خدا کا کلام جو ہے یہ سکھاتا ہے کہ ہمیں اپنے ایمان میں جاگنے کی ضرورت ہے، ہمیں بیک اپ ہونے کی ضرورت ہے، کہ خدا کا کلام ہمیں آج ان حالات سے نکالنے کے لیے آج ہمیں وارننگ دیتا ہے کہ ہمیں جاگنے کی ضرورت ہے۔ آج کی تلاوت جو ہم نے پڑھی ہے مقدس پولس رسول کا یہ خط ہے، رومیو کی کلیسیا کے نام یہ خط تھا، اور اس کا ہم نے 13 باب پڑھا، اس کے سے ہم نے دیکھا کہ ہم نے 11ویں آیت سے 14ویں آیت تک اس کا جو ہے مطالعہ کیا ہے۔ اس پر ابھی آج ہم غور کریں گے، اس کلام میں سے ہم سیکھیں گے کہ پولس رسول جو ہے آج ہمیں یہ کیا سکھانا چاہتا ہے اور یہ کیا وارننگ جو ہے ہمیں دی جاتی ہے۔ آج ہم دنیا کا اگر مطالعہ کرتے ہیں تو جو ہمارے ارد گرد پوری دنیا کے اندر 200 سے زیادہ ممالک جو ہے وہ پائے جاتے ہیں، اور ان میں سے 57 کی تعداد جو ہے وہ تقریباً مسلم ممالک جو ہے ان میں گنے جاتے ہیں۔ اس کے بعد جو میجورٹی ہمارے میں نظر آتی ہے وہ مسیحی ممالک ہیں، جہاں پر مسیحیت کا راج ہے اور مسیحی لوگ جو ہے وہاں پر زیادہ تعداد میں رہتے ہیں۔
مسیحیت جو ہے اس وقت کی دنیا میں اول درجے پر ابھی تک بھی وہ نمبر 1 ہے مذہب کے لحاظ سے، یا خدا یسوع مسیح پر ایمان لانے والے جو بلیورز ہیں ان کی تعداد آج بھی دنیا میں سب سے زیادہ پائی جاتی ہے۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ آج چرچز جو ہیں، چرچز کے اندر اور مسیحوں کے اندر ہمیں بہت ساری چیزیں ایسی نظر آتی ہیں جس پر آج ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے مسیح چونکہ نمبر میں تو ہم بہت زیادہ ہیں لیکن اس کے باوجود نام نہاد مسیح جو ہے ان کو ہم فارمل کرسچن کہتے ہیں، نارمل کرسچن کہتے ہیں، ان کی تعداد جو ہے بہت زیادہ ہے۔ نام کے تو ہم مسیح ہیں لیکن ہم مسیح کے کلام پر عمل نہیں کرتے ہیں، اور ہم پورے طور پر اپنے آپ کو اس کلام کے مطابق ڈھالتے نہیں ہیں۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں چرچز کی تعداد جو ہے وہ بھی پوری دنیا کے اندر بہت زیادہ ہے، اور خاص طور پر ہم جہاں پر کوریا میں جب دیکھتے ہیں تو ہر گلی میں آپ کو 2 3 چرچز نظر آتے ہیں۔ یہی حال پاکستان کے اندر بھی نظر آتا ہے کہ وہاں پر بھی ہر گلی محلے کے اندر جگہ جگہ گھروں کے اندر بھی چرچ جو ہے وہ موجود ہیں۔ لیکن جو سب سے اہم بات ہمیں آج نوٹ کرنے کی ہے وہ یہ ہے کہ یہ چرچز تو بہت زیادہ ہیں لیکن پرجوشی جو ہے وہ اب ختم ہو گئی ہے۔ اصل جو بائبل کی تعلیم تھی اس پر زیادہ غور نہیں کیا جاتا، اور وہ بڑے نارمل طریقے سے جو ہے عبادتیں کی جاتی ہیں، اور نارمل طریقے سے جو ہے اس عبادتی دن کو جو ہے وہ منایا جاتا ہے۔ لیکن پرجوشی جو ہے، گرمجوشی جو ہے، یا ترقی جو ہے، جو روحانی ترقی ہے، اس میں اضافہ نہیں ہوتا ہے۔ اور اگر ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہم پرانے عہدنامے اور نئے عہدنامے میں آتے ہیں تو نیا عہدنامہ 2021 سال پہلے ہمیں سنا گیا، 2021 سال پہلے نیا عہدنامہ ہمیں ملا جب مسیح یسوع پیدا ہوئے۔ تو یہ نیا عہدنامہ، یہ نیا خدا کا حکم جو ہے، خدا کا وعدہ جو ہے، ہم نے 2021 سال پہلے حاصل کیا۔ اس دور میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جب ابتدائی کلیسیا بنائی گئی یا ابتدائی چرچ کا آغاز کیا گیا تو اس میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کافی ساری پریشانیاں جو ہیں ہمیں یہاں پر نظر آتی ہیں۔ مثال کے طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ہم نئے عہد کے اندر دیکھتے ہیں تو افسیوں کی کلیسیا جو تھی، افسیوں کا جو چرچ تھا، اس میں ہم دیکھتے ہیں مکاشفہ 2 باب اس کی 4 آیت میں لکھا ہے، مکاشفہ the book of Revelation chapter 2 verse 4 ہم یہاں پر پڑھتے ہیں، یہاں پر لکھا ہے مگر مجھ کو تجھ سے شکایت ہے کہ تو نے اپنی پہلی سی محبت چھوڑ دی ہے۔ کیا لکھا ہے؟ تو نے اپنی پہلی سی محبت چھوڑ دی ہے۔ یعنی ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر مکاشفہ کے اندر ہمیں پتہ چلتا ہے افسس کا جو چرچ تھا وہ اس کے بارے میں مسیح یسوع کہتے ہیں کہ تو نے پہلی سی محبت جو تھی وہ اب چھوڑ دی ہے۔ یعنی تو پہلا بہت زیادہ پرجوش تھا، بہت زیادہ سرگرم تھا عبادت کے اندر، لیکن اب تو نے کیا کیا ہے، اپنی پہلی سی محبت جو ہے وہ اب چھوڑ دی ہے۔ اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں لودیکیا کا جو چرچ ہے اس کے بارے میں بھی لکھا ہے۔ ہم ریولیشن یا مکاشفہ 3 باب اس کی 15-16 آیت پڑھتے ہیں تو وہاں پر غور سے سنیے گا، لکھا ہے کلام کے اندر میں تیرے کاموں کو جانتا ہوں کہ نہ تو سرد ہے نہ گرم، کاش کہ تو سرد یا گرم ہوتا، پس چونکہ تو نہ تو گرم ہے اور نہ سرد ہے بلکہ نیم گرم ہے، اس لیے میں تجھے اپنے منہ سے نکال پھینکنے کو۔ تم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر لوک وام کا لفظ ہے وہ استعمال کیا گیا ہے۔ ایک ہوتا ہے کہ سرد ہے، یہ بالکل وہ چرچ جو ہے ٹرسٹ نہیں لے رہا، اس کا ایمان جو ہے بالکل ٹھنڈا پڑ چکا ہے، اور ایک ہوتا ہے بہت پرجوشی کی حالت میں۔ لیکن یسوع مسیح فرماتے ہیں کہ یہ لودیکیا کا جو چرچ ہے اس کی حالت یہ ہے کہ یہ نیم گرم ہے، یعنی نہ تو وہ سرگرم ہے نہ ہی وہ ٹھنڈا ہے، بلکہ وہ نارمل کنڈیشن میں جو ہے وہ نومینل مسیح کے طور پر جو ہے وہ اپنا کردار جو ہے وہ نبھا رہا ہے۔ اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ کلام میں لکھا ہے میں تجھے اپنے منہ سے نکال پھینکنے کو۔ مسیح یسوع کہہ رہا ہے کہ اگر تم یا تو تم اپنے آپ کو سرگرم کر لے اور یا جو ہے ایمان میں بالکل اپنے آپ کو چھوڑ دے، کیونکہ تم نیم گرم ہے اور میں تجھے اپنے منہ سے نکال پھینکنے کو۔ آج چرچز کی جو حالت ہمیں نظر آتی ہے، آج مسیحوں کی جو کنڈیشن ہمیں نظر آتی ہے پوری دنیا کے اندر، ہم نیم گرم مسیح ہیں، ہمارا جوش و خروش کی کمی ہے، ہم خدا ان کے کلام کو سنتے تو ہیں لیکن ہم پورے طور پر اس کلام پر جو ہے عمل نہیں کرتے ہیں، اور پورے طور پر اس پر غور کرنے کی کوشش جو ہے ہم نہیں کرتے ہیں۔ آج کی تلاوت کے اندر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ پولس رسول جو ہے وہ رومیو کی کلیسیا جو ہے اس کو یہی فرماتا ہے، اور وہ یہ چاہتا ہے کہ رومیو کی کلیسیا جو ہے وہ نیند سے بیدار ہو جائے۔ اور اگر ہم
अब B.W. जॉनसन जो है ये बाइबल के बहुत बड़े स्कॉलर हैं, जिन्होंने बाइबल की जब रोमियो के खत की तफसीर लिखते हैं तो वो अपनी कमेंट्री के अंदर जो उसकी कमेंट्री लिखते हैं वहाँ पर उन्होंने लिखा है लापरवाही और बेहसी की जो नींद है उससे जो है वो बेदार होना। तो जागने का मतलब जो पौलुस को बताता है हमें नींद से बेदार होने की जरूरत है, हमें जागने की जरूरत है। तो इसका मतलब ये है कि बेहिसी के साथ हम जो मसीह जिंदगी गुजार रहे हैं उसको छोड़ना है, गर्मजोशी के साथ हमें ईमान के अंदर पूरे तौर पर हमने अपने ईमान को जो है उसका इजहार करना है, बेपरवाही सरदमोरी जो है उससे बाहर निकलना है और पूरे ईमान का इजहार जो है करना है। एक और खुदा का खादम पूली जो है वो अपनी कमेंट्री में लिखता है अपनी पुरानी गुनाह-आलूदा रविशों से बेदार होना, यानी हमें गुनाह-आलूदा जो जिंदगी है उसको छोड़ना, उसको तब्दील करना और उस जिंदगी से निकल आना जो है इसका मतलब है हमें नींद से बेदार होने की जरूरत है। हमें अपने अंदर उस जोश को पैदा करने की जरूरत है जो मसीही जोश है, उसके साथ हमें ईमान में मजबूत होने की जरूरत है। बजाय इसके कि हम सिर्फ चढ़ जाते रहें लेकिन जिंदगी का जो माहौल है उसको तब्दील ना करें। हम अपनी रोजाना की जो रोजमर्रा की बातें हैं उनको तो करते रहते हैं लेकिन हम तब्दीली जो है वो अपने अंदर पैदा नहीं करते। तो हमें जागने की और अपने आप को तब्दील करने की जरूरत है। आज जो हमें अपनी चीजों के बारे में जो खुदा की दी हुई चीजें हैं जिन्हें हमने हासिल करना है, जिसके लिए हमें चुना गया है, उसके लिए हमें बेदार होने की जरूरत है। हमें यीशु ने इसलिए चुना है, खुदा के कलाम में पढ़ते हैं कि तुमने मुझे नहीं चुना बल्कि मैंने तुम्हें चुन लिया है। तो हम चुने गए हैं, चुनीदा हैं। हमने यीशु को जो है सिलेक्ट नहीं किया है, यीशु ने हमें चुना है। उसने माँ के पेट से ही हमें चुन लिया है। इसीलिए हम इस बात का दावा करते हैं हम माँ के पेट से ही मसीह हैं। हमारी माँ भी मसीह थी, हमारा बाप भी मसीह था, हमारा बाप दादा मसीह थे और इसीलिए हम मसीह घराने में पैदा हुए हैं। तो हम मसीह के पैरोकार हैं। अगर हम जो मसीह के पैरोकार हैं तो फिर आज कलाम में सिखाता है हमने अपनी रवश जो है उसको मसीह के कलाम के मुताबिक करना है। एक गर्मजोशी की जो जिंदगी है, जो मसीही जिंदगी है, उसको अपने अंदर जो है हमें बहाल करने की जरूरत है। क्या हम उन आसमानी बरकतों से जो है जो हमें खुदा देना चाहता है, जिसके लिए हम चुने गए हैं, क्या हम उससे बेदखल हो चुके हैं? क्या हम उससे अपना जो रिश्ता है वो तोड़ चुके हैं? आज हमें दोबारा जागने की जरूरत है, आज बेदार होने की जरूरत है, हमें नींद से उठने की जरूरत है क्योंकि अभी तक हम नींद की हालत में हैं। इसीलिए कलाम कहता है हमें बेदार होने की जरूरत है और ये जागने का वक्त जो है वो आ चुका है। आज हम गौर करते हैं इस कलाम पर कि मुक़द्दस पौलुस जब इस बात के लिए हमें कहता है तो उसका मतलब क्या है। पहला पॉइंट जो हमें याद रखने की जरूरत है वो ये है कि हमें नींद से क्यों जागना है। हम कलाम में इस तिलावत को जब पढ़ते हैं तो कलाम में हमें बताया गया है कि हमें नींद से जागने की जरूरत है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्यों जागने की जरूरत है। एक दफा हम 11 और 12 आयत पढ़ेंगे मिलके, देखिएगा रोमियो 13 बाब उसकी हम 11 और 12 आयत पढ़ेंगे और यहाँ पर लिखा है, जी सब पढ़ेंगे। और वक्त को पहचान कर ऐसा ही करो, इसलिए कि वो बड़ी आग पहुंची है कि तुम नींद से जागो, क्योंकि जिस वक्त हम ईमान लाए थे उस वक्त की निस्बत अब हमारी निजात नजदीक है। रात और गुजर गई और दिन निकलने वाला है, बस तारीकी के कामों को तर्क करके रोशनी के हथियार बांध लो। अब यहाँ पर हमें वो बताया गया है कि हमें क्यों जागने की जरूरत है। और सबसे पहली बात जो हमें आज सीखने को यहाँ पर मिलती है, कलाम में लिखा है वक्त को जानकर। किसको जानकर? वक्त को जानकर हमें उठने की जरूरत है, जागने की जरूरत है, बेदार होने की जरूरत है, क्योंकि वक्त जो है वो आ चुका है। यीशु मसीह के सलीब पर मरने के बाद 2021 साल पहले यीशु मसीह जब सलीब पर अपनी जान देते हैं तो इसका मतलब है वो वक्त जो है अब शुरू हो चुका है कि हमने खुदा यीशु मसीह के साथ उसकी बादशाह में दाखिल होना। हालेलुया। खुदा की बादशाह कहाँ है? हमारे दरमियान मौजूद है। आज आप इबादत में बैठे हैं, हम ये दावा करते हैं कि जहाँ 2 या 3 मेरे नाम से इकट्ठे हुए वहां पर मौजूद होगा। जब हम दुआ करते हैं तो कहते हैं खुदा हमारे दरमियान मौजूद है, तो इसका मतलब है कि हम खुदा की बादशाही के अंदर मौजूद हैं, लेकिन पूरे तौर पर बादशाही जो है अभी तक पूरे तौर पर इस दुनिया में आई नहीं है। जब तक मसीह यीशु दोबारा दुनिया में नहीं आते हैं उस वक्त तक की बादशाही की तकमील जो है, मुकम्मल होना जो है,
उस वक्त तक मुमकिन नहीं है। इसलिए अब हम बादशाही के अंदर बैठे हैं, लेकिन पूरी उस वक्त होगी जब मसीह यीशु दोबारा आएंगे और फिर ये दुनिया जो है वो खत्म हो जाएगी, जाती रहेगी, न सूरज रहेगा न चांद रहेगा, लेकिन उसके बाद हम खुदा की बादशाही में खुदा यीशु मसीह के साथ, खुदा बाप के साथ, खुदा पाक के साथ अबदी जिंदगी में हमेशा के लिए दाखिल किए जाएंगे। लेकिन अब हमें जानने की जरूरत है कि वक्त जो है वो आ चुका है, वक्त जो है उसको पहचानने की जरूरत है, और ये वक्त जो है बड़ी तेजी के साथ गुजर रहा है। किससे गुजर रहा है? तेजी के साथ गुजर रहा है। अगर मैं चाहूंगा हम याकूब का खत पढ़ेंगे, 226 सफा है, 226 पेज पे याकूब जेम्स उसके चौथे बाब की 14 से 17 आयत है, यहाँ पर लिखा है, तो पढ़िएगा इसको। 226 पेज उर्दू बाइबल में, चौथा बाब उसकी 14 से 17 आयत। जरा सुनो तो, तुम्हारी जिंदगी चीज ही क्या है, बुखारात का सा हाल है, अभी नजर आए अभी गायब हो गए। यूं कहने की जगह तुम्हें ये कहना चाहिए कि अगर खुदावन चाहे तो हम जिंदा भी रहेंगे और ये या वो काम भी करेंगे, मगर अब तुम अपनी शेखी पर फख्र करते हो, ऐसा सब फख्र बुरा है। हालेलुया। क्या लिखा है जी? पहली आयत में लिखा है, जब हमने 14वीं आयत पढ़ी, और यहाँ पर लिखा है और ये जानते नहीं कि कल क्या होगा। इसका मतलब है कि हमें वक्त को पहचानने की जरूरत है, वक्त को जानने की जरूरत है। दुनिया के अंदर भी मैं इंट्रो के दरमियान बताया था कि जो आजकल जब कोरोना के पास जो है लाखों की तादाद के अंदर दुनिया जो है रुखसत हो चुकी है, और बहुत जल्दी ये नंबर जो है ये करोड़ों में तब्दील होने वाला है, क्योंकि सिर्फ अमेरिका के अंदर जो है वो 7 लाख से ज्यादा मौत हुई है। सिर्फ अमेरिका में 7 लाख से ज्यादा लोग जो है वो उनकी डेथ हुई है कोरोना वायरस की वजह से। और उसके बाद पूरी दुनिया के 200 से ज्यादा ममालिक हैं, तो आप अंदाजा कर सकते हैं कि डेथ का जो टोल है वो कितना ज्यादा होगा। हम करोड़ के नजदीक पहुंचने वाले हैं एक साल के अंदर। इस बीमारी की वजह से 1 करोड़ के करीब लोग जो हैं अब तक वो हलाक हो चुके हैं, इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं। इसीलिए कलाम कहता है वक्त को पहचानने की जरूरत है, वक्त को जानने की जरूरत है कि अब हमारा वक्त जो है वो नजदीक है। आप थोड़ी देर के लिए सोचें, काफी सारे लोग जो है वो इस बात के बारे में बात करते हैं और वो समझते हैं कि 2021 साल पहले यीशु ने कहा था कि मैं जल्द आने वाला हूँ, वक्त आने वाला है, दुनिया का खात्मा होने वाला है। 2021 साल गुजर चुके हैं, लेकिन अभी तक यीशु नहीं आया है, पता नहीं यीशु ने कब आया। ऐसे ही है, लेकिन कलाम क्या कहता है, हमें वक्त को पहचानने की जरूरत है। यीशु की आमद जो है किसी वक्त भी हो सकती है, किसी वक्त भी वो दुनिया में आ सकता है। कलाम में लिखा है कि वो जब दुनिया में आएगा तो वो अचानक से जो है हो सकता है। खुदा की आमद हम यहाँ पर इबादत कर रहे हैं, आज भी खुदा की आमद हो सकती है, आज भी वो दुनिया में अपनी दूसरी आमद पर आ सकते हैं। हमें इस बात का पता नहीं है, लेकिन कलाम कहता है कि वक्त को जानकर हमें बेदार होने की जरूरत है, वक्त को पहचानने की जरूरत है। मसीह यीशु को आसमान पर उठाए हुए भी 2021 साल गुजर चुके हैं, तो इसका मतलब है हम एक एक दिन जो हमारी जिंदगी का गुजरता है, हम और ज्यादा नजदीक हो रहे हैं उस दिन के जब मसीह यीशु ने इस दुनिया में वापस आना है। हम रिवर्स नहीं जा रहे, बल्कि हम अपनी जिंदगी को आगे की तरफ लेकर जा रहे हैं, और हम ये नहीं जानते हैं हमने दुनिया से कब चले जाना है। तो अगर जो हमारी दुनिया से रुखसती हो जाती है, अगर हम चले जाते हैं इस दुनिया से रुखसत होकर, और अगर हमने पूरे तौर पर वक्त को पहचाना नहीं है, अगर हमने पूरे तौर पर तौबा नहीं की है, अगर हमने पूरे तौर पर उसको अपनी जिंदगी में शामिल नहीं किया है, तो फिर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि बाइबल हमें इसीलिए बात कर रही है, इसीलिए बात बता रही है, हमें वक्त को पहचानने की जरूरत है। कोई भी शख्स जो है इस बात को नहीं जानता है कि उसने इस दुनिया से कब रुखसत हो जाना है, क्योंकि उम्र जो है हमें इस बात का पता नहीं है, और हम इस बात को नहीं जानते हैं कि हमने इस दुनिया से कब रुखसत होना है। सिर्फ खुदा ही इस भेद को जानता है, और खुदा ही जानता है कि हमारी जिंदगी जो है वो कितनी है। अगर हम ज़बूर पढ़ते हैं, दाऊद के ज़बूर में लिखा है हमारी उम्र क्या है, 42 भर की उम्र है। कितनी उम्र है? 42 भर की। किसी को नहीं पता होता कि उसने कब दुनिया से चले जाना है। दुनिया के अंदर बेशुमार लोग जो हैं
این جوانی کے عالم میں چلے جاتے ہیں، کچھ لوگ بچپن میں ہی جو ہے دنیا سے چلے جاتے ہیں، کچھ جو ہے وہ اپنی 1.5 عمر میں آ کر مر جاتے ہیں، کچھ لوگ زیادہ عمر پا کر مر جاتے ہیں، لیکن ہم نہیں جانتے کہ ہم نے کب اس دنیا سے جانا ہے۔ اسی لیے کلام کہتا ہے وقت کو جان کر ہمیں یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ یہ وقت جو ہے ہمیں اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے، اب ہمیں بیدار ہونے کی ضرورت ہے، جاگنے کی ضرورت ہے، اٹھنے کی ضرورت ہے، نیند کو چھوڑ کر، غفلت کو چھوڑ کر ہم نے دوبارہ سے نئے سرے سے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے، کیونکہ یہ موذی بیماری جو ہے یہ کسی وقت بھی ہم میں سے بھی کسی کی جان لے سکتی ہے، اور ہمیں اس کے لیے تیار ہونے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم خدا کی بادشاہی میں جاتے ہیں، اگر ہم خدا کے سامنے جاتے ہیں اور ہم تیاری کے ساتھ نہیں ہیں، تو پھر ہم کیسے خدا کے سامنے اس کی بادشاہی میں داخل ہو سکتے ہیں؟ ابھی ہم نے تھوڑی دیر پہلے کلام سے پڑھا تھا، مکاشوہ کتاب کے اندر سے ہم نے حوالہ دیکھا تھا، وہ لودیکیا کی کلیسیا سے کہتا ہے کہ تو نہ تو سرد ہے اور نہ ہی تو گرم ہے، بلکہ تو نیم گرم ہے، اور تیری سزا کیا ہے؟ میں تجھے اپنے منہ سے نکال کرے گا۔ اگر ہم تیار نہیں ہیں تو جو ہمیں یاد رکھنے کی ضرورت ہے، کلام بار بار یہ کہتا ہے کہ وہ ہمیں نکال پھینکے گا۔ مسیح نام کے ساتھ لکھنے سے اس کی گارنٹی نہیں ہے کہ آپ خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں گے، لیکن گارنٹی یہ ہے اگر ہم پوری تیاری کے ساتھ جاتے ہیں تو پھر خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں گے۔ 10 کماریوں کی مثال سے بھی ہمیں یہی بتایا گیا ہے، اگر ہم تیار نہیں ہیں، اگر ہم نے تیاری نہیں کی ہے، تو دولہا جب آئے گا تو وہ صرف اپنے دلہن کو لے کر جائے گا۔ ہاللیلویا۔ وہ جو تیار ہوں گے، کلام میں لکھا ہے وہ جو تیار تھی وہ دولہا کے ساتھ اندر چلی گئی اور دروازہ اندر سے بند ہو گیا۔ ہاللیلویا۔ لیکن جو تیار نہیں تھی، جنہوں نے تیاری نہیں کی تھی، باقی 5 کنواریاں جو تھی وہ شہر سے تیل لینے جاتی ہیں، اور جب وہ واپس آتی ہیں تو وہ دروازہ بند ہو چکا تھا۔ اب وہ دروازہ کھٹکھٹاتی ہیں، دروازے کو بجاتی ہیں، لیکن دولہا جو ہے وہ اب ان کے لیے دروازہ نہیں کھولے گا۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم جیسے عام دلہنوں کی بات کر رہے ہیں، اس کا مطلب ہے جو مسیح یسوع کی دلہن ہے، کلیسیا جو ہے، اگر وہ تیار نہیں ہے، اگر اس نے تیاری نہیں کی ہے، تو پھر اس کے لیے دروازہ بند ہو جائے گا۔ ہاللیلویا۔ پھر یسوع جو ہے جب دنیا میں لینے کے لیے آئے گا تو پھر دروازہ بند ہو جائے گا، پھر ہم بھلے کھٹکھٹاتے رہیں جو مرضی کریں، لیکن اگر تیاری مکمل نہیں ہوگی تو ہمیں یسوع جو ہے وہ ہمارے لیے دروازہ نہیں کھولے گا۔ اسی لیے کلام کہتا ہے کہ ہمیں وقت کو پہچاننے کی ضرورت ہے، اور یہ جو ہمیں جاننے کی ضرورت ہے کہ وقت جو ہے بڑی تیزی کے ساتھ گزر رہا ہے، اور ہمیں وقت کے ساتھ ساتھ خدا ان کی تابعداری کرنے کی ضرورت ہے۔ دوسرا کرنتھیوں میں ہم پڑھتے ہیں 6 باب اس کی 12 میں لکھا ہے، 172 پیج ہے نئے ترجمے کے اندر، یہاں پر لکھا ہے، اور وہ جو اس کے کام میں شریک ہیں یہ بھی التماس کرتے ہیں کہ خدا کا فضل جو تم پر ہوا بے فائدہ نہ رہنے دو، کیونکہ وہ فرماتا ہے کہ میں نے قبولیت کے وقت تیری سن لی اور نجات کے دن تیری مدد کی، دیکھو اب قبولیت کا وقت ہے، دیکھو یہ نجات کا دن ہے۔ اب ہمیں وقت کو پہچاننے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم وقت پر تیاری کر لیتے ہیں تو پھر سارے کام بالکل اچھی طرح ہو جاتے ہیں۔ دنیا داری کے اندر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہم دنیا داری کے اندر بھی اپنے دنیا داری کے کام کر رہے ہوتے ہیں، اگر ہم تیاری مکمل نہیں کرتے ہیں تو پھر ہم پریشانی کا شکار ہوتے ہیں۔ اگر ہم کسی دفتر میں بھی جاتے ہیں، کسی کام کے سلسلے میں جاتے ہیں، فرض کی ہم ویزا لینے کے لیے جاتے ہیں، ہمارے ڈاکومنٹ اگر مکمل نہیں ہوتے ہیں تو ہمیں واپس کر دیا جاتا ہے۔ پھر ہمیں کاغذ سما دیتے ہیں کہ جا کر یہ لسٹ جو ہے یہ والے کاغذ اور لے کر آؤ، اس کے بعد آپ کا ویزا لگے گا۔ اسی طرح سے جب ہم خدا کے لیے اپنے آپ کو تیار کرتے ہیں، اس کی قبولیت کے دن کو یاد کرتے ہیں، تو ہمیں پورے طور پر روحانی طور پر اپنی تیاری جو ہے اس کو مکمل کرنا ہے۔ اگر روحانی طور پر تیاری مکمل نہیں ہوگی تو جیسا بھی ہم نے کلام میں سنا ہے، پھر دروازہ بند ہو جائے گا، دروازہ ہمارے نہیں کھولا جائے گا۔ اسی لیے اس کی آمد سے پہلے ہر روز یہ سوچ کر تیاری کرے کہ آج بھی یسوع کی آمد ہو سکتی ہے، آج بھی یسوع اپنے دوسری آمد میں آ سکتا ہے، آج بھی وہ اس دنیا میں ہمیں لینے کے لیے آ سکتا ہے۔ ہمیں ہر وقت تیار رہنے کی ضرورت ہے۔ ہاللیلویا۔ اسی کلام کہتا ہے کہ ہمیں وقت کو پہچاننے کی ضرورت ہے، اور وقت کو پہچان کر جو ہمیں اپنی تیاری جو ہے اس کو مکمل کرنے کی ضرورت ہے۔ دوسری بات یہاں پر لکھی گئی ہے کیونکہ ہماری نجات جو ہے وہ نزدیک ہے۔ نجات کیا ہے؟ ہماری نزدیک ہے۔ یہ کلام میں سے بھی آپ نے حوالہ پڑھا، اس کے اندر لکھا ہے کیونکہ ہماری نجات جو ہے وہ بالکل نزدیک ہے۔ اب آپ سوچ رہے ہوں کہ کیسے نزدیک ہو گئی؟
غور کریں کہ 2021 سال پہلے جب یسوع آیا تھا تو اس نے لوگوں کو دعوت دی تھی توبہ کرو، رجوع لاؤ تاکہ تمہارے گناہ معاف کیے جائیں۔ خدا کی بادشاہی نزدیک ہے۔ بار بار یسوع نے اپنی تعلیم کے دوران یہی کہا تھا، خدا کی بادشاہی نزدیک ہے۔ اب آپ یہ سوچ لیں، اگر ایک اسپیسیفک ٹائم خدا نے رکھا ہے کہ اس نے اتنے عرصے کے بعد آنا ہے، تو ان میں سے 2021 سال تو آلریڈی گزر چکے ہیں۔ ایسے ہی ہمیں نہیں پتا ٹائم فریم کتنا ہے، ہمیں یہ نہیں پتا کتنے سالوں بعد یسوع نے آنا ہے، لیکن وہ بار بار یہ کہتا ہے کہ خدا کی بادشاہی نزدیک ہے۔ تو اب ہماری نجات جو ہے وہ 2021 سال مائنس کر دو اس میں سے، جس کا مطلب ہے کہ ہم اور زیادہ قریب ہوتے جا رہے ہیں اس دن کے۔ وہ دن دنیا میں آنا ہے، خدا کا وعدہ ہے، ہم آہستہ آہستہ اس دن کے قریب ہوتے جا رہے ہیں۔ اس لیے کلام کہتا ہے کہ ہماری نجات جو ہے وہ نزدیک ہے، خداوند کی آمد جو ہے وہ نزدیک ہے، اور جب خدا یسوع مسیح دوبارہ اپنی آمد میں آئے گا تو ہماری نجات جو ہے وہ ممکن ہو جائے گی۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہم اپنی عمر کے حساب سے ہم لگاتے ہیں، ہمیں نہیں پتا، میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہمیں کسی کو نہیں پتا کہ ہماری عمر کتنی ہوگی، کوئی شخص نہیں جانتا، لیکن کلام میں لکھا ہے ہر وہ دن جو ہم اس دنیا میں گزار لیتے ہیں وہ ہماری عمر سے مائنس ہوتا جاتا ہے۔ ایسے ہی ہم اپنے جب سالگرہ مناتے ہیں تو ہم بڑے خوش ہوتے ہیں کہ وہ ہماری سالگرہ ہے، ایسے ہی، لیکن ہم یہ نہیں جانتے کہ ہماری عمر میں سے 1 سال اور کم ہو گیا ہے، ایک پورا مکمل سال 365 دن جو ہے وہ مائنس ہو گئے۔ یہ ایک جنرل بات کر رہا ہوں، جو دنیاوی طور پر ہم جب اپنی سالگرہ مناتے ہیں، بچوں کی سالگرہ بھی مناتے ہیں، ہم بڑے خوش ہوتے ہیں کہ ہمارا بچہ اتنے سال کا ہو گیا ہے، یہ ہماری عمر اتنی ہو گئی، لیکن ہمیں یہ نہیں پتا اصل میں ہم نے اپنی زندگی کا ایک اور سال مکمل کر لیا ہے اور ہماری زندگی سے وہ مائنس ہو گیا۔ ایسے ہی وہ سال جو ہم پورا کر لیتے ہیں وہ نیچے سے مائنس ہونا شروع ہو جاتا ہے، ہم نہیں جانتے کہ ہماری عمر کتنی ہے، لیکن کلام کہتا ہے کہ ہماری عمر جو ہے وہ چونکہ دن بہ دن بڑھتی جاتی ہے اور ہم اپنی موت کے قریب ہوتے جاتے ہیں۔ یہ نہ سوچیں کہ ہم مر جائیں گے، یسوع نے پتہ نہیں کب آنا ہے، ایسے ہی اکثر ہم یہی سوچتے ہیں پتہ نہیں یسوع نے کب آنا ہے، لیکن ہمیں یہ سوچنا ہے کہ اگر مجھے آج یا کل مجھے موت آ جاتی ہے تو میں تیاری کے بغیر مر جاؤں گا تو میں کیسے خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں گا۔ اسی لیے ہمیں یہ یاد رکھنے کی ضرورت ہے، کلام کہتا ہے کہ ہماری نجات جو ہے وہ قریب ہے، کیونکہ دن جو ہے ہر روز جو ہے ہماری زندگی سے مائنس ہوتا جاتا ہے، اس لیے ہمیں پورے طور پر اپنے آپ کو جو ہے اس کے لیے تیار کرنے کی ضرورت ہے۔ عبرانیوں 9 باب کی 27 میں لکھا ہے، اور جس طرح آدمیوں کے لیے ایک بار مرنا اور اس کے بعد عدالت کا ہونا مقرر ہے، تو یاد رکھ لیں کہ موت جو ہے وہ مقرر ہے، اور مرنے کے بعد عدالت کا ہونا، ججمنٹ ڈے جو ہے وہ بھی ہونا ضروری ہے۔ 9 باب اس کی 27 میں آتا ہے عبرانیوں کے خط میں، تو مرنا بھی ضروری ہے اور پھر عدالت میں کھڑے ہونا بھی ضروری ہے۔ اگر ہم یسوع کی آمد سے پہلے مر جاتے ہیں تو پھر بھی ہم نے یسوع کے سامنے جا کر کھڑا ہونا ہے، اور اگر ہم اسی دن جب یسوع آ جائے گا، اگر ہماری حیات میں آ جاتا ہے، ہماری زندگی میں آ جاتا ہے، تو پھر بھی ہم نے اس کی تخت عدالت کے سامنے جانا ہے، اور اگر ہم تخت عدالت کے سامنے فخر کے ساتھ جائیں گے اگر ہم تیاری کے ساتھ ہوں گے، اور اگر ہم تیاری نہیں کی تو پھر لڑکھڑاتے ہوئے، ڈرتے اور کانپتے ہوئے جائیں گے تو پتہ ہے کہ اس نے ہمیں سیدھا اس طرف جو ہے اشارہ کرنا ہے۔ کیا لکھا ہے؟ دائیں طرف والوں سے کیا کہے گا؟ اے میرے باپ کے مبارک لوگوں، آؤ اور اس میراث کو حاصل کرو جو بنایا آج سے تمہارے لیے تیار کی گئی۔ پھر آگے لکھا ہے، پھر وہ بائیں ہاتھ والوں سے کہے گا، اے ملونو، میرے سامنے سے اس ہمیشہ کی جلتی ہوئی آگ میں جا پڑو جو ابلیس اور اس کے فرشتوں کے لیے تیار کی گئی۔ تو یہ ذہن پہ رکھ لیں، مرنے کے بعد اگر یسوع کی آمد سے پہلے بھی مر جاتے ہیں تو تیاری کے ساتھ مریں گے، تو پھر ہم اس مرتے وقت ہمیں یہ امید ہوگی کہ ہم خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں گے۔ لیکن اگر ہم نے مرتے دم تک تیاری نہیں کی ہے تو پھر اس کا مطلب یہ سمجھ لیں پھر ہم بائیں ہاتھ والوں میں شامل ہوں گے، اور ہماری سزا وہی ہوگی جو ابلیس اور اس کے فرشتوں کے لیے ہے۔ اس لیے ہمیں بتایا گیا ہے ہماری نجات کا دن قریب ہے، وقت کو جان کر ہمیں توبہ کرنے کی ضرورت ہے، اپنی تیاری کرنے کی جو ہے وہ ضرورت ہے کہ ہر آنے والا دن جو ہے وہ ہمیں اپنی موت کی طرف لے کر جاتا ہے۔ عام طور پر ہم جو ہے اس پر غور نہیں کرتے ہیں، ہم جو دن گزار لیتے ہیں وہ ہماری زندگی سے مائنس ہوتا جاتا ہے، وہ ہماری زندگی سے کم ہوتا جاتا ہے، اور جو دن ہم گزار رہے ہوتے ہیں وہ ہماری زندگی میں آنے والے دن کی تیاری ہم کر رہے ہوتے ہیں، وہ ایک نیا دن شامل ہوتا ہے تو ایک دن مائنس ہوتا جاتا ہے۔ تو ہماری جو ٹوٹل عمر ہے وہ لکھی گئی ہے، اس سے اوپر نہ تو آپ کو زیادہ ملے گی نہ کم ملے گی، اس کے مطابق آپ نے آٹومیٹک مرنا ہے، چاہے آپ ایکسیڈنٹ میں مر سکتے ہیں،
آپ بیماری سے مر سکتے ہیں، آپ رات کو سونے سے مر سکتے ہیں، آپ کسی بھی وجہ سے جو ہے آپ کی موت واقع ہو سکتی، کیونکہ وہ دن جو ہے آپ کا مقرر کر دیا گیا ہے۔ ہمیں نہیں پتا ہم نے کب مر جانا ہے، ہو سکتا ہے ہم چلتے چلتے گر جاتے ہیں، ہمیں مر جاتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا ایسا بھی واقعہ ہوتا ہے کہ انسان اچھا خاصا سوتا ہے اور ہم دوبارہ اٹھ نہیں پاتا ہے۔ اس لیے ہمیں یاد رکھنے کی ضرورت ہے، ہم نے پہلے سے تیاری کر کے رکھنی ہے، یہ سوچ کر آج بھی یسوع آ سکتا ہے، آج بھی یسوع آ سکتا ہے، آج بھی یسوع آ سکتا ہے، اس بات کو ہم نے اپنی زندگی کے اندر جو ہے وہ رکھنا ہے۔ آگے لکھا ہے رات جو ہے وہ گزر چکی ہے۔ کیا لکھا ہے جی؟ رات 12ویں آیت دیکھیے گا، وہاں لکھا ہے رات بہت گزر گئی اور اب دن نکلنے والا ہے۔ رات گزر گئی ہے، the night is far spent، نائٹ جو ہے وہ گزر چکی ہے، رات گزر گئی ہے۔ رات کا کیا مطلب ہے؟ رات ہوتے ہیں نا، ہم سوتے ہیں، رات کو جا کے گھر میں کھانا کھاتے ہیں، سوتے ہیں، اس کے بعد دن صبح اٹھتے ہیں۔ کلام میں لکھا ہے رات گزر گئی ہے اور دن نکلنے والا ہے۔ اس بات پر غور کریں، رات جو گزر گئی ہے اس کا مطلب کیا ہے؟ رات جو ہے اندھیرے سے، اس کو شبیہ دیتے ہیں، رات جو ہے اندھیرے کی نشانی ہے۔ رات کو جب ہم دیکھتے ہیں، رات اس کو ہم کہتے ہیں جب اندھیرا ہو جاتا ہے، ایسے ہی ہوتا ہے، جب رات کو اندھیرا ہوتا ہے تو کہتے ہیں رات پہ گئی، ایسے ہی یسوع مسیح کی جب صلیبی موت ہوئی تو کلام میں لکھا ہے اور تمام دنیا میں اندھیرا چھا گیا۔ کتنے بجے چھا گیا؟ دن کے 12 بجے۔ دن کے 12 بجے تمام دنیا میں اندھیرا چھا گیا اور 12 سے لے کر 3 بجے تک جو تھا اندھیرا چھایا رہا دن کے وقت۔ اور کلام میں جو مورخین ہیں وہ ہسٹری میں لکھتے ہیں کہ جب یہ اس طرح کا واقعہ ہوا، انسان پرندے جو تھے وہ بھی اس بات سے جو ہے وہ متاثر ہوئے، وہ سمجھے کہ رات ہو گئی ہے، انہوں نے اپنے گھونسلوں میں واپس جانا شروع کر دیا۔ انسان تو سمجھ لیتے کہ یہ تو دن کا ٹائم تھا، یہ کیا ہوا، اچانک سے کیا ہو گیا، لیکن اس چیز کو یاد رکھیں کہ رات جو ہے یہ تاریکی کے بارے میں بتاتی ہے کہ اندھیرا یا تاریکی جو ہے اس کو ہم رات سے شبیہ دیتے ہیں، لیکن بائبل کے مطابق روحانی طور پر تاریکی سے مراد جو ہے وہ گناہ ہے۔ ہلیلویا! تاریکی سے مراد کیا ہے؟ گناہ جو ہے اس کو ہم تاریکی سے جو ہے وہ شبیہ دیتے ہیں، اور بائبل مقدس جو ہے اس کے بارے میں بڑے واضح طور پر بتاتی ہے کہ رات جو ہے وہ اخلاقی تاریکی یا گناہ کی حالت جو ہے اس کو بیان کرتی ہے۔ پہلا یوحنا 2 باب اس کی ہم 8ویں آیت پڑھتے ہیں، اور یہاں پر لکھا ہے پھر تمہیں ایک نیا حکم لکھتا ہوں، اور وہ یہ اس پر اور تم پر صادق آتی ہے، کیونکہ تاریکی مٹتی جاتی ہے اور حقیقی نور جو ہے وہ چمکنا شروع ہو چکا ہے۔ یسوع کے آنے سے حقیقی نور چمکنا شروع ہوا۔ تاریکی سے مراد گناہ آلودہ زندگی ہے۔ تو یسوع مسیح دنیا میں آیا، اس نے منادی کی تو لوگوں نے یسوع پر ایمان لانا شروع کر دیا، لوگ یسوع پر ایمان لے آئے، اور ان کی زندگی کا جو اندھیرا تھا، تاریکی جو تھی، گناہ جو تھا، اب ان کی زندگی سے مٹنا شروع ہو گیا، کم ہونا شروع ہو گیا، اور وہ روشنی کے اندر آنا شروع ہو گیا۔ ہلیلویا! تو روشنی جو ہے دن سے شبیہ دی گئی ہے، روشنی کو دن سے شبیہ دی گئی ہے، اور تاریکی جو ہے یہ گناہ سے شبیہ دی گئی ہے، اور لوگ جو تھے وہ گناہ سے اپنی توبہ کرتے ہیں جب وہ یسوع پر ایمان لاتے ہیں۔ یہاں پر لکھا ہے تاریکی مٹتی جاتی ہے، یعنی ختم ہوتی جاتی ہے، یعنی گناہ جو ہے وہ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ لوگ یسوع پر ایمان لے آتے ہیں تو وہ گناہ سے توبہ کرنا جو ہے وہ شروع کرتے ہیں۔ اور ہم پہلا کرنتھیوس کا 7واں باب اس کی 31ویں آیت میں پڑھتے ہیں، یہاں لکھا ہے اور دنیاوی کاروبار کرنے والے ایسے ہوں کہ دنیا ہی کے نہ ہو جائیں، کیونکہ دنیا کی شکل جو ہے وہ بدلتی جاتی ہے۔ دنیا کی شکل کیا ہوتی جاتی ہے؟ بدلتی جاتی ہے۔ پہلے لوگ گناہ آلودہ زندگی گزار رہے تھے، لیکن یسوع کے آنے سے دنیا کے اندر ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں لوگ جب یسوع پر ایمان لائے تو ان کی زندگی سے وہ گناہ کا اندھیرا جو تھا وہ ختم ہونا شروع ہو گیا، چھٹنا شروع ہو گیا، اور لوگ جو تھے وہ اندھیرے سے نکل کر روشنی میں آنا شروع ہو گئے۔ اس لیے کلام میں لکھا ہے کہ اندھیرا چھٹتا جاتا ہے، کم ہوتا جاتا ہے، اور روشنی بڑھتی جاتی ہے، کیونکہ لوگ اپنے گناہ آلودہ زندگی سے توبہ کر کے خدا کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ اس لیے ان کی زندگی کے اندر جو ہے وہ تبدیلی جو ہے وہ آتی جاتی ہے۔ اور کلام میں ہم پڑھتے ہیں کہ دنیا اور اس کا وقت جو ہے یہ زیادہ دیر قائم نہ رہیں گے۔ بائبل میں لکھا ہے کہ یہ آسمان اور زمین جو ہیں یہ ہلاکت کے لیے بنائے گئے ہیں، اور روز قیامت جو ہے ان کو ختم کر دیا جائے گا، ان کا خاتمہ کر دیا جائے گا۔ نہ یہ زمین رہے گی،
نہ سورج اور چاند رہیں گے. یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ختم کر دی جائیں گی جب یسوع مسیح جو ہے دوبارہ اپنی آمد پر نکلیں گے, آئیں گے. اور آگے ہم پڑھتے ہیں کہ دن نکلنے والا ہے. یہاں پر جب انگریزی بائبل پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے the day is at hand, یعنی دن جو ہے وہ نکلنے والا ہے. اور یہ ابدی برکت پانے کا دن ہے, ہمیشہ کی جو ابدی ایٹرنل بلیسنگ ہے اس کو حاصل کرنے کا دن ہے. اور اپنی زندگی کے بارے میں جو ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری شاندار قیامت پر یہ طلوع ہونے والا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں دوسرا پترس پہلے باب کی 19 آیت میں لکھا ہے, دیکھیے گا پڑھیے گا اس کو. دوسرا پترس 232 صفحہ نمبر 232. ایک کی 19 آیت ہے. سیکنڈ پیٹر اور بڑے ہمارے پاس نبیوں کا وہ کلام ہے جو زیادہ معتبر ٹھہرا, اور تم اچھا کرتے ہو جو یہ سمجھ کر اس پر غور کرتے ہو کہ وہ ایک چراغ ہے جو اندھیری جگہ میں روشنی بخشتا ہے, جب تک پھٹے اور صبح کا ستارہ تمہارے دلوں میں نہ چمکے. ابھی ہم نے غور کیا خدا کلام کے اندر. میں نے پہلے کہا تھا کہ روشنی تاریکی جو ہے یہ گناہ کی علامت ہے. اور ابھی ہم نے اس آیت کے اندر پڑھا ہے, کلام میں لکھا ہے خدا کا کلام کیا ہے, ایک چراغ کی مانند ہے. کیسا ہے؟ لیمپ ہے, چراغ. اگر آپ وہاں سے بٹن دبائیں گے یہ لائٹیں ساری بند ہو جائیں گی, یا کیا ہوگا, اندھیرا چھا جائے گا. لیکن جیسے آپ ایک بٹن کو آن کریں گے ایک بھی لائٹ جلے گی تو یہ روشن ہو جائے گی جگہ. تو کلام جو ہے وہ ہمارے لکھا گیا ہے کہ یہ خدا کا کلام جو ہے یہ چراغ کی مانند ہے, روشنی لے کر آتا ہے. اور ہماری زندگیوں کے اندر جب یہ آ جاتا ہے تو ہمارے اندر سے اندھیرا جو ہے وہ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے, گناہ کا اندھیرا جو ہے وہ چھٹنا شروع ہو جاتا ہے, کم ہونا شروع ہو جاتا ہے. اور کلام کی روشنی سے ہمارا بدن جو ہے وہ روشن ہو جاتا ہے. یعنی ہم خدا کے کلام سے روشن ہو جاتے ہیں. جب کلام اندر موجود ہوگا تو پھر ہمارے اندر روشنی موجود ہوگی. جب کلام اندر موجود ہوگا تو پھر ہم روشنی میں چلیں گے. لیکن اگر کلام موجود نہیں ہے تو پھر ہم گہری تاریکی کے اندر رہتے ہیں. گہری تاریکی کا عالم جو ہے وہ ہمیں اپنے اندر نظر آئے گا اور آگے چل کر ہمیں نظر آتا ہے. اب جو ہمیں 12ویں آیت اور 14ویں آیت اگر ہم پڑھتے ہیں تو ہمیں کیسے چلنے کی ضرورت ہے, کس طرح سے ہم کریں, کس طرح سے زندگی گزاریں تاکہ ہم اس کلام کو, روشنی کو اپنے اندر جو ہے وہ شامل کر سکیں. تو جب ہم 12ویں آیت سے 14ویں آیت تک آتے ہیں تو کلام ہمیں بتاتا ہے کہ ہمیں اندھیرے کے کاموں کو جو ہے وہ ترک کرنے کی ضرورت ہے. اندھیرے کے کام کون سے ہیں؟ اندھیرے کے کام کون سے ہیں؟ ہمارے گناہ جو ہے وہ اندھیرے کے کام ہیں. ہماری زندگی کے اندر جو گناہ پائے جاتے ہیں ان کو اندھیرے کے کاموں سے تشبیہ دی گئی ہے. اور یہاں پر ہم 12ویں آیت میں پڑھتے ہیں, لکھا ہے, کلام پڑھیے گا, 13ویں آیت ہے, جیسا کہ دن کا دستور ہے, جیسا پہلے 12ویں آیت پڑھیے گا. بس ہم تاریکی کے کاموں کو ترک کر کے روشنی کے ہتھیار باندھ لیں. ہاللیلویا. کہ لکھا ہے پہلا کام کیا کرنا ہے, تاریکی کاموں کو ترک کرنا ہے, چھوڑ دینا ہے, اپنی زندگی سے نکال دینا ہے, اپنی زندگی سے ان کاموں کو خارج کر دینا ہے. اس کا مطلب ہے کہ وہ گناہ آلودہ کام جو ہماری زندگی میں شامل ہے ان کو نکالنا ہے اور روشنی کے جو کام ہیں ان کو اپنے اندر جو ہے وہ شامل کرنا ہے. تو کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ آج ہم نے اپنے اندر, اگر ہم اس نجات میں شامل ہونا چاہتے ہیں, جاگنا چاہتے ہیں, بیدار ہونا چاہتے ہیں, تو ہمیں اندھیرے کے کاموں کو جو ہے وہ ترک کرنے کی ضرورت ہے. اور ان چیزوں کا ذکر جو ہے بائبل مقدس کے اندر بھی کیا گیا ہے اور ہمیں بتایا گیا ہے کہ عیش و عشرت جو ہے یہ گناہ میں شامل ہے. نشہ بازی, بدکاری, ہوس, جھگڑے, حسد. اور ایک اور حوالہ ہم دیکھتے ہیں یہاں پر ہمیں ملتا ہے کہ بدکاری, زناکاری, بت پرستی, جادو, نفرت, جھگڑا, حسد, قہر, غصہ, خود غرضی کے عزائم, بدعنوانی, قتل و غارت. یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ گناہ کی علامتیں ہیں. ان کو ہم نے اپنی زندگی کے اندر سے نکالنا ہے. حسد کرنا بھی گناہ ہے, جب ہم دوسروں سے حسد کرتے ہیں تو یہ بھی گناہ ہے. نفرت کرنا بھی گناہ ہے, جب ہم دوسروں سے نفرت کرتے ہیں. بدخوئی کرنا بھی گناہ ہے. ہم عام طور پر
गुनाह करन डे हैं, बह के गल्लें करन डे हैं। हमें आमतौर पर औरतें जब हम बात करते हैं, वो औरतें बैठी हुई होती हैं आपस में, तो वो इसी तरह की बातें करती हैं, तो कहते हैं कि आपस में गल्लें करन डे हैं। गल्लां केड़ियां होंदियां जी? एक दूसरे की बदगुइयां कर, ऐसे ही है। तो ये भी गुनाह के अंदर शामिल है। हम आम तौर पर देखते हैं कि ये गुनाह के अंदर जो है वो शामिल है। हसद करना भी गुनाह के अंदर शामिल है, बदतमीजी करना भी गुनाह के अंदर शामिल है, दूसरों के साथ बदजुबानी करना जो है वो भी गुनाह के अंदर शामिल है। बेशुमार चीजों की हवस करना जो है, मैं ये भी हासिल करूं, वो भी ले लूं, मैं ये भी ले लूं, ये भी गुनाह है। ये बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है, ये सारी चीजें जो है ये गुनाह के अंदर जो है वो शामिल है। हम गलतियों 5 बार पढ़ेंगे उसकी 19 से 21 आयत में, और यहाँ पर लिखा है गलतियों 5 बार 19 से 21 आयत 182 पेज नंबर है, और यहाँ पर लिखा है, अब जिस्म के काम तो जाहिर है, यानी हरामकारी, नापाकी, शहवत परस्ती, बुत परस्ती, जादूगरी, अदावतें, झगड़ा, हसद, गुस्सा, तफरीके, जुदाइयां, बिदतें, बुग़्ज़, नशाबाजी, नाच रंग और उनकी मानित। उनके बाबत तुम्हें पहले से कह देता हूँ, जैसा कि पेशतर जुता चुका हूँ, कि ऐसे काम करने वाले खुदा की बादशाही के वारिस ना होंगे। अब हम देख लें हमारे अंदर में से कौन सी चीजें पाई जाती हैं। हर इंसान के अंदर बुराई पाई जाती है। कोई भी अपने आप को ये ना समझे कि मेरे अंदर गुनाह नहीं है, मैं बिल्कुल फरिश्ता हूँ। हर इंसान चूंकि इंसानी फितरत है, वो कहीं ना कहीं गुस्सा करना भी तो गुनाह है। अक्सर हम गुस्सा भी कर लेते हैं, झगड़ा करना, लड़ाई करना भी है, ये भी हम अक्सर कर लेते हैं। दूसरों की बुराई भी हम कर लेते हैं, ये भी गुनाह है। तो ये छोटी छोटी चीजें जो हैं, इनको अपनी जिंदगी से निकालने की जरूरत है, और इसकी जगह हमें खुदा के कलाम को जो है अपनी जिंदगी में दाखिल करने की जरूरत है। और मैंने पहले बताया था कि खुदा का कलाम जो है उसे रोशनी से तशबीह दी गई है। तो ये जब अंधेरे के काम निकलते जाएंगे तो रोशनी अंदर आती जाएगी। हालेलुया। जब हम इन कामों को छोड़ते जाएंगे तो फिर खुदा के कलाम की रोशनी जो है वो हमारे अंदर आना जो है वो शुरू हो जाएगी। और आगे हम देखते हैं कुलसियों में भी हम पढ़ते हैं, कुलसियों 3 बाब उसकी 5वीं से 8वीं आयत है, 195 पेज है। यहाँ पर लिखा है, बस अपने अज़ाब को मुर्दा करो जो जमीन पर है, यानी हरामकारी और नापाकी और शहवत और बुरी ख्वाहिशात और लालच को जो बुत परस्ती के बराबर है। इन्हीं के सबब से खुदा का गजब नाफरमानी के फर्जंदों पर नाज़िल होता है। और तुम भी जिस वक्त इन बातों में जिंदगी गुजारते थे उस वक्त उन्हीं पर चलते थे, लेकिन अब तुम भी उन सबको यानी गुस्सा और कहर और बदख्वाही और बदगोई और मुंह से गाली बकना छोड़ दो। ये लिखा है खुदा के कलाम के अंदर, ये बातें लिखी हैं। आम तौर पर हम समझते हैं कि ये गुनाह नहीं है, आम तौर पर हम इन बातों पर गौर नहीं करते हैं। किसी को गाली दे देते हैं आम जिंदगी में, किसी के बारे में बदतमीजी भी कर लेते हैं, किसी के बारे में हम बुरी बातें भी कह देते हैं, दूसरों से हसद भी कर लेते हैं। ये इंसानी फितरत है, लेकिन कलाम कहता है कि ये सब गुनाह है और हमें इनको अपनी जिंदगी से जो है निकालने की जरूरत है। उसी सूरत में हम जो है दिन में यानी खुदा की कलाम की रोशनी में जो है वो जिंदगी गुजार सकते हैं। दूसरा काम हमने क्या करना है, कलाम में लिखा है रोशनी का लबादा ओढ़ लो। किसका लबादा? रोशनी का। अपने कपड़े के ऊपर ना वो एलईडी लाइटें नहीं लानी है। क्या करना है? अपने कपड़ों पे एलईडी की लाइटें लगाकर रोशनी नहीं लगानी। लबादा कपड़ों को कहते हैं, लेकिन कलाम कहता है कि रोशनी खुदा के कलाम को अपने इर्द गिर्द डालो। हालेलुया। अपने कलाम को, खुदा के कलाम को जो है अपनी जिंदगी में शामिल कर लो, ना कि एलईडी। और मैं थोड़ी देर पहले एक देख रहा था, अगर आपको पता हो तो तुर्की के अंदर जो है वो डांस करते हैं, स्पिरिचुअल डांस है उनका, तुर्की मुस्लिम के अंदर जो है उसको हम कहते हैं अपना एक स्पिरिचुअल डांस होता है। आपने देखा होगा वो चोगा पहना था, वो जो गोल गोल चक्कर खाते हैं, बड़े उन्होंने ऐसे ना चोगा, खुला सा चोगा पहना होता है। ये तुर्की के अंदर जो है स्पिरिचुअल उनका एक रूहानी डांस है और जो है वो इसको करते हैं। थोड़ी देर पहले मैंने देखा कि उन्होंने अपने कपड़े जो थे उसके अंदर एलईडी लाइट लगवाई हुई है। तो वो चोगा सा पहन के वो डांस करते हैं तो वो लाइटें जो वो जलती हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि हमने अपने आप को जो है उस रोशनी के अंदर जो है वो लाना है या रोशनी का लबादा ओढ़ना है, बल्कि कलाम में लिखा है ईमान और मोहब्बत का बख्तर लगाकर और नजात की उम्मीद का खुद पहनकर। पहले तसलीकियों 5 बाब की 8वीं आयत है और ये 199 पेज पर लिखा है,
मगर हम जो दिन के हैं ईमान और मोहब्बत का बख्तर लगा कर और नजात की उम्मीद का खुद पहनकर होशियार हैं। तो ये चीजें जो है हमने अपनी जिंदगी में शामिल करनी है। इसका मतलब ये नहीं है कि हमने रोशनी लगा लेनी है या अंधेरे में जाना ही नहीं है। अंधेरे से मुराद गुनाह है, हमने गुनाह से बचना है और कलाम को शामिल करना है। जब कलाम हमारी जिंदगी में शामिल हो जाएगा तो इसका मतलब है हम ऑटोमेटिकली रोशनी में आ जाएंगे। इसका मतलब यही है कि हम ऑटोमेटिक उस रोशनी में जो है अपने आप को ले आएंगे और जो खुदा के बख्तर में शामिल होने के लिए सच्चाई के साथ, रास्तबाजी के साथ, खुदा के कलाम के साथ, उम्मीद की निजात के साथ और खुदा के कलाम को अपनी जिंदगी में शामिल करने से हम उसमें जो है वो शामिल हो जाते हैं। तीसरी बात यहाँ पर बताई गई है, तीसरी तैयारी क्या है? यीशु को पहन लो। क्या करना है? यीशु को यीशु को हमने क्या करना है? पहन लेना है। जिस तरह हम रोजाना कपड़े पहनते हैं इसी तरह यीशु को भी अपने ऊपर पहन लेना है। यीशु को हम कब पहनते हैं? जब हम बपतिस्मा लेते हैं। पहली बार याद रखिएगा, जब हम बपतिस्मा लेते हैं तो बपतिस्मा में यीशु को पहन लेते हैं। मैंने पहले कहा था कि जब हम पानी में डुबकी लगाते हैं, नीचे जाते हैं, लेटते हैं तो हम पानी के अंदर कबर में यीशु के साथ मुर्दा हालत में आ जाते हैं। लेकिन जब हम वापस उठते हैं पानी में से बपतिस्मा लेने के बाद तो हम यीशु के साथ जी उठते हैं। हालेलुया, आमीन। तो हम यीशु के साथ उस हालत में जो है वो जी उठते हैं। तो ये बपतिस्मा के जरिए से हम यीशु को पहन लेते हैं। गलतियों 3:27 में लिखा है, और तुम सब जितनों ने मसीह यीशु में शामिल होने का बपतिस्मा लिया मसीह को पहन लिया। हालेलुया। एक और वाला हम देखते हैं कुलसियों 2:11 से 13 अध्याय, यहाँ पर लिखा है, उसी में तुम्हारा ऐसा खतना हुआ जो हाथ से नहीं होता, यानी मसीह का खतना जिससे जिस्मानी बदन उतारा जाता है, और उसी के साथ बपतिस्मा में दफन हुए और उसी में खुदा की कुव्वत पर ईमान लाकर जिसे उसने मुर्दों में से जलाया उसके साथ जी उठे, और उसने तुम्हें भी जो अपने कसूरों में और जिस्म की नामखूनी के सबब से मुर्दा थे उसके साथ जिंदा किया और हमारे सब कसूर भी माफ कर दिए। जब हम बपतिस्मा लेते हैं हम यीशु के साथ मरते हैं और फिर जी उठते हैं और हमारे सारे गुनाह जो है वो माफ कर दिए जाते हैं। अब हमें जो यीशु जैसा करदार जो है उसको अपनी जिंदगी के अंदर जो है वो शामिल करने की जरूरत है। यीशु ने भी कहा है कि मेरी मानद बनो, इमिटेट मी, और पौलुस रसूल भी कहता है कि मेरी मानद बनो क्योंकि मैं यीशु की मानद बनता जाता हूँ। मसीह करदार वही है जो यीशु की मानद बनता जाता है। यीशु की मानद है उसके अंदर कलाम की रोशनी है और कलाम की रोशनी से जो है हम यीशु मसीह में जो है वो बढ़ते जाते हैं। अब हमें यीशु को अपनी जिंदगी में शामिल करने की जरूरत है। और कलाम में लिखा है, नई इंसानियत को पहनकर, यानी अपने इल्म को नया करके, शफकत के साथ, आजिज़ी के साथ, शाइस्तगी के साथ, सब्र व अमल के साथ एक दूसरे को माफ करके हम नई जिंदगी में शामिल हो सकते हैं। हालेलुया। अब देखिए जो बातें हमने पहले सीखी थी ये उसके बिल्कुल ऑपोजिट है। वो सारे गुनाह थे, ये सारी रोशनी की बातें हैं। ये बातें जो हमें जिंदगी में शामिल करनी है ये रोशनी की बातें हैं जो कलाम हमें सिखाता है। इन चीजों को अपनी जिंदगी के अंदर हमने शामिल करना है, उसी सूरत में हम उस नई इंसानियत को पहन सकते हैं। कुछ 3 बार उसकी 10वीं आयत से पढ़ते हैं। यहाँ पर लिखा है 195 पेज है, यहाँ पर लिखा है, और नई इंसानियत को पहन लिया है जो मार्फत हासिल करने के लिए अपने खालिक की सूरत में नई बनती जाती है। वहां ना यूनानी रहा, ना यहूदी, ना खतना, ना मखतूनी, ना वैशी, ना सकूती, ना गुलाम, ना आजाद, सिर्फ मसीह सब कुछ और सब में है। बस खुदा के बरगजीदों की तरह जो पाक और अजीज हैं, दर्दमंदी और मेहरबानी और फरोख्ती और हिलम और तहम्मुल का लिबास पहनो। अगर किसी को दूसरे से शिकायत हो तो एक दूसरे की बर्दाश्त करो और एक दूसरे के कसूर माफ करे, जैसा खुदावंद ने तुम्हारे कसूर माफ किए हैं तुम भी करो, और इन सब के ऊपर मोहब्बत को जो कि कमाल का पटका है बांधो। हालेलुया। सबसे बड़ी बात क्या है? मोहब्बत। अगर हमारे अंदर मोहब्बत आ जाती है तो फिर हम सारे गुनाहों से ऑटोमेटिकली आहिस्ता आहिस्ता दूर होते जाते हैं। मोहब्बत जो है वो सारे गुनाहों को ढांप लेती है। ऐसे ही है खुदा की मोहब्बत। खुदा ने दुनिया से साथ कहिएगा, खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए अल्लाह के नाम बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। ये मोहब्बत थी
जिसने सारे गुनाह को नाप दिया। हम इंसान कितने गुनाहगार थे, हमें कितने गुनाह किए थे, लेकिन खुदा ने उस मोहब्बत में इन सारे गुनाहों को छुपा दिया। इस मोहब्बत के बदले में वो हमारे सारे कसूरों को माफ कर देता है। हम शायद कभी माफ नहीं करते हैं किसी को, हम बदला लेने की कोशिश करते हैं इंसान होते हुए, कहते कर हाथ आ जा मेरी तरफ छड़ना नहीं। ऐसे ही जब हम गुस्से में होते हैं तो ये कहते हैं टाइम आ लेते तो हमें मौका लग रहा है देख कर छड़ना नहीं देना। ऐसे ही हम माफ नहीं करते, लेकिन खुदा क्या करता है, माफ कर देता है। यही वो मोहब्बत है जिसके जरिए से उसने हमें माफ किया और आज हम मसीह के बेटे और बेटियां हैं। अगर ये मोहब्बत ना होती तो हम क्या होते, खुदा के रिश्तेदार होते, हम खुदा के दुश्मन। हालेलुया, याद रखिएगा, हम इंसान जो है वो खुदा के दुश्मन हैं, क्योंकि हमने गुनाह किया है और कलाम में लिखा है सबने गुनाह किया और खुदा के जलाल से इसलिए क्योंकि हम गुनाहगार हैं। खुदा रोशनी है, इंसान गुनाहगार है, तो गुनाह और रोशनी का मिलाप कभी नहीं हो सकता। कभी आपने अंदाजा किया कि जब ये लाइट चल रही है तो अंधेरा हो सकता है? इसको बंद करेंगे तो क्या होगा, अंधेरा हो जाएगा, फिर रोशनी नहीं होगी जब तक आप रोशनी को ऑन नहीं करेंगे। तो खुदा क्या है, वो रोशनी की मानद है और गुनाह जो है वो अंधेरे की मानद है। ये कभी भी एक जगह इकट्ठे नहीं हो सकते। जब रोशनी आ जाती है तो अंधेरा खत्म हो जाता है, इसलिए अंधेरा खत्म हो जाता है जब रोशनी आ जाती है। खुदा रोशनी है, इसलिए हमें भी उसकी मानद बनना है ताकि हम दोबारा उस बागत में दाखिल हो सकें जहां से हमें निकाला गया था। क्यों निकाला गया था? बागेदन से क्यों निकाला गया था? गुनाह की वजह से। तो गुनाह क्या था? अंधेरा था, तारीकी थी, तो खुदा रोशनी था। खुदा और गुनाह इकट्ठे नहीं रह सकते थे, इसलिए उसने उसी दिन आदम को निकाल दिया बाहर। और अब कलाम में लिखा है कि वहां पर फरिश्तों का पैरा लगा दिया गया कि ये दोबारा अंदर ना आ जाएगी। लिखा है वहां पर 16 फरिश्तों की तलवारों के साथ जो है उनकी ड्यूटी लगाई गई कि ये इंसान आदम जो है ये दोबारा कहीं बागेदन में दाखिल ना हो जाए। इतनी सख्त सजा थी, गुनाह की सजा की सख्ती खुदा ने पैरा लगा दिया कि जिस इंसान के साथ वो रोजाना बात करता था, रोजाना कलाम लेकर खुदा ठंडे पैर आदम के साथ मिलता था, उसके साथ इतनी नफरत हो गई कि खुदा ने उसको इसी दिन निकाल दिया। आप अंदाजा लगा सकते हैं कि हमने कितने गुनाह किए हैं। आदम ने तो एक दिन में एक ही गुनाह किया था, पहले ही गुनाह किया और खुदा ने निकाल दिया। हम रोजाना कितने गुनाह करते हैं। हम कोई 80 साल की उम्र मरता है, कोई 100 साल की उम्र मरता है, कोई 50 साल की उम्र मरता है। हम रोजाना की गुनाह कितने गुनाह करते हैं, लेकिन खुदा हमें बख्श देता है। उसकी वजह क्या है? खुदा की मोहब्बत है। और यही मोहब्बत जो है आज हमसे तकाजा करती है कि हमें अपनी जिंदगी के अंदर जो है अपने अंदर उसको जो है वो शामिल करने की जरूरत है। चौथी बात हमें यहाँ पर सीखने की जरूरत है, कलाम में लिखा है जिस्म के लिए ख्वाहिशें ना कर। कौन सा इंसान है जो ख्वाहिश नहीं करता? कोई है यहाँ पर? हम रोजाना देखते हैं, नेट पे शॉपिंग देखते हैं, हाय ये भी ले लें और ये भी ले लें। किसी ने कोई अच्छी चीज देखी उसके पास होता है, यार कभी मेरे को भी होना है। ऐसे ही हम दुनियावी चीजों की ख्वाहिश करते हैं। लेकिन कितने लोग हैं जिन्होंने किसी की अच्छी जिंदगी देखी हो, मजहबी जिंदगी देखी हो, उसकी जिंदगी से मुतासर होकर उसने कोशिश की हो मैं भी इधर का बन जाऊँ, मैं भी इधर उधर बन जाऊँ, खुदा मैंने भी कबूल कर ला। ये बहुत कम होता है, लेकिन हम रोशनी के बजाय अंधेरे की तरफ ज्यादा जाने की कोशिश करते हैं। ये इंसानी फितरत है, लेकिन कलाम कहता है कि हमें जिस्म की तदबीरें जो है उनसे बचने की जरूरत है। रोमियो 8 बाब उसकी 12 और 13 में लिखा है, पस है भाइयों हम कर्जदार तो हैं मगर जिस्म के नहीं कि जिस्म के मुताबिक जिंदगी गुजारें। किसके मुताबिक? क्योंकि अगर तुम जिस्म के मुताबिक जिंदगी गुजारोगे तो जरूर मरोगे, और अगर रूह से बदन के कामों को निस्तनाबूद करोगे तो जीते रहोगे। हालेलुया। तो अगर हम गुनाहों को तर्क करते हैं, हम जिस्मानी ख्वाहिशों के बजाय रूहानी चीजों की ख्वाहिश करते हैं, तो फिर हम जीते रहेंगे। फिर हमें खुदा जिंदगी देगा यहाँ पर भी और उस आने वाली दुनिया के अंदर भी। उसकी मौजूदगी में, उसकी सामने, उसकी हजूरी में हम वहाँ पर खुदा की बादशाही के अंदर जो है मौजूद होंगे। इसलिए हमें पूरे तौर पर उसके लिए अपने आप को तैयार करने की जरूरत है। आइजो हमें खुदा के वादे के मुताबिक जो है हमें उससे मदद मांगने की जरूरत है। अगर जो हम पहला ग्रंथियों में चाहूँगा ये सारे खोली आज पढ़िए, पहला ग्रंथियों उसका 10वां बाब 13 में आता है।
रोमियो के बाद जब करंथियों को बताते हैं, जी पढ़िएगा। तुम किसी वाला निकाल लिया तो आमीन कहे सब, जी पढ़ेंगे मिलके। तुम किसी ऐसी आजमाइश में नहीं पड़े जो इंसान की बर्दाश्त से बाहर नहीं आपके पास आएगी। पहला करंथियों 10वां बाब 13 आयत, चैप्टर 10 वर्स 13। जी पढ़ेंगे इसको। तुम किसी ऐसी आजमाइश में नहीं पड़े जो इंसान की बर्दाश्त से बाहर है, और खुदा सच्चा है, वो तुमको तुम्हारी ताकत से ज्यादा आजमाइश न करने देगा, बल्कि आजमाइश के साथ निकलने की राह भी पैदा करेगा ताकि तुम बर्दाश्त कर सको। हालेलुया। खुदा का वादा क्या है कि वो हमें ऐसी आजमाइश में नहीं पड़ने देगा जिससे हम निकल न सके। अगर हम दुनियादारी के चक्रों में लगे रहते हैं, दुनिया की ख्वाहिशों के पीछे भागते रहते हैं, तो फिर शायद हम खुदा से दूर हो जाते हैं। लेकिन अगर हम उसके साथ वफादारी के साथ चलते हैं, उसका वादा है कि वो हमें किसी ऐसी बीमारी में, ऐसी आजमाइश में पड़ने नहीं देगा जिससे हम निकल नहीं पाएंगे, बल्कि अगर हम आजमाइश में पड़ भी जाएंगे तो वो हमारी मदद करेगा। हालेलुया। वो हमें उस आजमाइश से निकलने की जो है, बर्दाश्त करने की जो है वो ताकत भी मुहैया करेगा। इसलिए हमें दुआओं के साथ जो है अपनी जो तैयारी है उसको करने की जरूरत है। दुआओं के जरिए से जो हमें पूरे तौर पर इस तैयारी को जारी रखने की जरूरत है। आज हमारे लिए सोचने की बात यह है, क्या हम इस कलाम के मुताबिक जो आज खुदा के कलाम के जरिए में सुनाया गया है, क्या हमने वक्त को पहचान लिया है? क्या हम वक्त के मुताबिक तैयारी कर रहे हैं? क्या हमने अपने आप को तारीकी के कामों से जुदा करके रोशनी के कामों की तरफ जो है लाने की तैयारी कर ली है? अगर ऐसा अभी तक नहीं किया है तो जो भी वक्त है, हमें नहीं पता हमें कब चले जाना है, हमें नहीं पता कि ये दुनिया हमारे लिए कितने अरसे के लिए है। हमने एक न एक दिन यहाँ से जाना है। अगर खाली हाथ चले गए, बगैर तैयारी के चले गए, तो फिर उन 5 कुमारियों की माने दरवाजा बाहर से अंदर से बंद हो जाएगा और हम खटखटाते रह जाएंगे, लेकिन दरवाजा नहीं खुलेगा। इसीलिए वक्त को पहचाने, वक्त को जाने, वक्त नजदीक है। हमें अपनी तैयारी जो है पूरे तौर पर करने की जरूरत है। खास तौर पर इस कोरोना जैसी वबा के मौसम में, जबकि हम इस पैंडेमिक के इस हालात से गुजर रहे हैं, हमें शुक्रगुजारी करने की जरूरत है। खुदा ने अभी तक हमें जिंदा रखा है। बेशुमार लोग, बड़ी बड़ी हस्तियां जो थी वो दुनिया से चली गई हैं, लेकिन खुदा ने हम सबको यहाँ पर जिंदगी दी है। हम सबको उसने इस मकसद के लिए रखा है, हमें मौका दिया है कि हम अपने आप को तैयारी के बाहर मिले आए, हम तैयारी कर सकें और तैयारी के साथ उसकी बादशाही में दाखिल होने के लायक बने। आइए अपने सरों को झुकाएंगे। बहनों के खालिक और मालिक आसमानी बाप, एक बार फिर दिल की गहराइयों से तेरी हुजूरी में आते हैं आसमानी बाप कि खुदा तूने एक बार फिर हमें ये मौका बख्शा इस सब हालात के अंदर भी, जबकि बातों में जाना बड़ी मुश्किलात का बायस है, लेकिन खुदा तुम हमें हर इतवार को खास तौर पर ये मौका बख्शता है कि हम तेरी हुजूरी में आ सकें, तेरे कलाम को सुन सकें, तेरी इबादत कर सकें, तेरी हमको सताइश कर सकें और खुदा तेरे नाम को जय जयकार कर सकें। इस मकसद के लिए खुदा तेरे शुक्रगुजार हैं कि सारी हाज़िर जमायत को खुदा तेरी हुजूरी में है, और आज खास तौर पर जो लोग इबादत में नहीं हैं उनको भी तेरी हुजूरी में खुदा आज उनके लिए दुआ करते हैं। स्वामी बाप खास तौर पर एलिस भाई के लिए, उसके खानदान के लिए, उनके तमाम खुदा खानदान को खुदा अपनी पनाह और हिफाजत में रख, हर तरह की बीमारी परेशानी से उस घराने को आज़ाद कर, अपने जलाल उनको बड़ा खुदा, ताकि वो आने वाले त्योहार को खुदा तेरी हुजूरी में तेरे साथ हमारे साथ मिलकर खुदा की बात में शरीक हो सके। उस घराने पर तेरी खास बरकत चाहता हूँ, और खास तौर पर भाई अमानत के लिए खुदा जो सऊदीया में है, भाई स्टैनली के फादर इन लॉ हैं, सारिश के वालिद साहब हैं, उनके लिए भी दुआ करते हैं। स्वामी बाप कल जब वो खुदा अपने ऑपरेशन के लिए जाए तो खुदा उनकी हिफाजत उनकी बानी करना, पहले से खुदा उन डॉक्टर्स को खुदा तेरे हुजूरी में रखते हैं, उन तमाम औजारों को, उस तमाम अमले को जो उस ऑपरेशन में खुदा शामिल हो, आसमानी बाप उनके हाथों को बरकत दे, ताकि वो सारा काम खुदा तेरे जलाल के लिए हो, और खुदा तेरे पाक लहू से वो तमाम बीमारी खुदा उस घराने से जाती रहे और वो बदन तुझमें शिफा पाए, तेरा नाम इज्जत और जलाल पाए। खुदा घराने के तमाम अफराद को बरकत देना, उनके बच्चों को बरकत देना, उन्हें ईमान की भरपूरी देना खुदा, ताकि वो अपने उस बुजुर्ग के लिए, अपने वालिद के लिए खुदा जो
ایمان نے دیا ہے اس میں اور زیادہ مضبوط ہوں اور تیرا نام عزت و جلال پائے. اپنے والد صاحب کے لیے بھی خاص طور پر دعا کرتا ہوں آسمانی باپ, ان کو بھی اپنی پناہ اور حفاظت میں رکھ خدا, ہر طرح کی بیماری پریشانی سے آسمانی باپ ان کو دور کر اور خدا ان کی جسمانی حالت کو اور زیادہ بہتر کر, جسمانی کمزوری کو بہتر کر, تاکہ خدا وہ تیرے حضوری میں خدا ہمیشہ اپنے آپ کو تیرے سامنے جھکائے رکھے, تیرے نام کی ستائش کر سکیں اور تیرا نام عزت و جلال پائے. یسوع مسیح ناصری کے نام سے دعا مانگتے ہیں, آمین. خدا کی شکر گزار ہے اس خوبصورت کلام کے لیے. عبادت میں آگے بڑھتے ہوئے ہم اب موقع ہے کہ اپنے ہدیے اپنے نذرانے خداوند کے حضور لے کے آئیں گے اور ہم سب ایک ساتھ مل کر فائل سے گیت گائیں گے. گیت نمبر 29, گیت نمبر 29, رب کی ہو ثنا ہمیشہ.
ہدیے کی مخصوصیت کے لیے اور دعائے روحانی کی ہم سب اس میں مل کر شامل ہوں گے. آگے ہم اپنے سر کو جھکائیں گے آج کے اس حدیث نذرانے کے لیے، خاص طور پر خدا اپنے لوگوں نے اس کے دیے ہوئے میں سے دیا ہے، اس کی حضوری کو محسوس کریں گے. بہر بر کے خالق ہمارے زندہ آسمانی باپ، دل کی گہرائیوں سے ایک بار پھر تیری حضوری میں جھکتے ہیں اور خدا ایک بار پھر تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ خدا تو نے ہمیں اس لائق کیا کہ ہم تیری حضوری میں آ سکیں، تیرے نام کی ہم ستائش کر سکیں، تیرے کلام کو سن سکیں، تیرے نام کے گیت گا سکیں اور خدا تیری ہم ستائش کر سکیں. اس سارے فضل کے لیے خدا تیرے شکر گزار ہیں، اس سارے صحت تندرستی کے لیے تو نے اپنی کلیسیا کو، اپنے لوگوں کو خدا اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کو دی کہ خدا تیری حضوری میں آ کر کے ستائش کریں. اس کے لیے بھی خدا تیرے شکر گزار ہیں، اپنے گھرانوں کے لیے شکر گزار ہیں، ملک پاکستان کے لیے خدا تیرے شکر گزار ہیں. اور خاص طور پر خدا منت کرتے ہیں اس وقت جو دنیا میں سچویشن ہے خاص طور پر، اور خدا اسرائیل اور فلسطین کے بارے میں خدا تو اس بات کو ہم سے زیادہ بہتر جانتا ہے. خدا اس ملک میں اور ان ممالک کے اندر خدا ہر طرح کی ان مشکلات سے ان کو آزاد کر خدا اور اپنے لوگوں پر اپنی رحمت اور برکت نازل کر، ہر طرح کی مشکل سے ان کو آزاد کر خدا تاکہ وہ آزادی کے ساتھ خدا تیری ستائش کرنے والے بنے. تو خدا اس وقت کے ماحول کو خدا جانتا ہے، سمجھتا ہے، تو اس کے مطابق تو اپنے لوگوں کا انصاف کر اور ان پر اپنی رحمت کو نازل کر. خدا دونوں ممالک کے اندر امن و امان کی صورتحال کو پیدا کر اور ان گھرانوں میں اور ان لوگوں میں خدا جہاں جہاں بھی جن کے خاندانوں میں خدا بہت سارے لوگ جو ہیں اس ملک سے چلے گئے ہیں، دنیا سے چلے گئے ہیں، آسمانی باپ ان سب کو بھی صبر عطا کر، صبر جمیل عطا کر خدا تاکہ وہ اپنے ان عزیزوں کی اس وفات کو خدا جان سکیں اور اس کے لیے خدا تیری منت کرتے ہیں ان کے اندر محبت اور پیار کو پیدا کر تاکہ محبت میں رہتے ہوئے خدا ایک دوسرے کی عزت کریں اور ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر رہ سکیں. اس خاص طور پر اس ہدیہ نذرانے کے لیے خدا جو تیرے بیٹوں اور بیٹیوں نے دیا، آسمانی باپ اس ہدیہ نذرانے کو چھو اور پاک کر، کیونکہ خدا نے تیرے نام سے دیا گیا ہے اور تیرے بیٹوں اور بیٹیوں نے تیرے نام کے لیے اس کو دیا ہے خدا تاکہ تیرے نیک کام کے لیے استعمال کیا جائے. خدا جو سارے ہدیہ نذرانے کو برکت دے، دینے والوں کو برکت دے، ان ہاتھوں کو برکت دے خدا جو تیرے کلام کے لیے خدا نے سبھی کو حضوری میں دیتے ہیں. آسمانی باپ ان کی کمائی میں، ان کے گھرانوں میں برکت دے اور ان کے گھرانوں کو اپنے جلال کے لیے استعمال کر. یسوع مسیح ناصری کے نام سے دعا مانگتے ہیں، آمین. ہم خدا کی سکھائی ہوئی دعا پڑھیں گے. اے ہمارے باپ جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک ہونا چاہیے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی آسمان پر ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے اور اس وقت نظر بخشتے ہیں تمہاری قسم بخش اس کاش میں ڈال بلکہ سچا کہ بادشاہ قدرت و جلال ہمیشہ تیرا ہے. اور ہمارے خدا مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک اور کی رفاقت و شراکت ہمارے اس گلیلی چرچ کے ساتھ، ہمارے گھرانوں کے ساتھ، ملک پاکستان کے ساتھ، تمام خاتون کے ساتھ، تمام لوگوں کے ساتھ اور تمام دنیا کے لوگوں کے ساتھ ہمیشہ سے ہمیشہ تک ہوتی رہے، آمین. تشریف رکھیے گا. ہم شکر گزار ہیں خدا کے اس بڑے فضل کے لیے اور اس نے ہمیں یہ موقع عطا کیا کہ اس کی حضوری میں عبادت کے لیے آ سکیں. آج بارش کی وجہ سے بہت سارے آج مسائل ہیں، کیونکہ سڑکوں پر بارش ہے، بہت سارے لوگوں کو ٹھنڈ بھی لگتی ہے. بارش سے بھی ہم ڈرتے ہیں چرچ میں آنے کے لیے، تو کوشش کریں، دعا کریں آنے والا اتوار جو ہے اس میں لوگ جو ہے وہ عبادت میں آ سکیں اور خدا یسوع کی حضوری میں اس کے دن کے لیے جو اپنے آپ کو تیار کر سکیں. آنے والے اتوار میں ہم ایک اور رومیو کے خط میں سے ایک اور 2 اتوار ہم مزید جو ہے اس کلام کے بارے میں ہم غور کریں گے. آنے والا جو اتوار ہے، آج ہم نے توبہ کے بارے میں کلام سیکھا ہے کہ خدا نے آج ہمیں توبہ کے لیے تیار کیا ہے، ہمیں بتایا ہے کہ کس طرح سے اپنی زندگیاں تبدیل کر سکتے ہیں. آنے والا جو اتوار ہے اس میں ہم رومیو کے خط میں سے سیکھیں گے کہ کس طرح سے ہم نے خدا کا غضب کیا ہے، خدا کا قہر کیا ہے، اس کے بارے میں ہم غور کریں گے. اور اس سے اگلا جو اتوار ہے پھر ہم خدا کی محبت کے بارے میں سیکھیں گے کہ اس کے باوجود کہ خدا نہایت غضبناک خدا ہے، وہ جب چاہتا ہے، جب وہ غصے میں آتا ہے تو لوگوں کو بسم بھی کر دیتا ہے، زمین کے 2 ٹکڑے کر کے لوگوں کو اس پہ سما دیتا ہے، لیکن وہ محبت بھی کرتا ہے اور جب وہ محبت کرنے پہ آتا ہے تو پھر وہ اپنے بیٹے کو بھی ہمارے لیے قربان کرے. تو ہم آنے والے 2 اتوار جو ہیں رومیو کے خط میں سے ہم اس کلام کو سیکھیں گے. تو یاد رکھیے گا کہ یہ آنے والے 2 اتوار ہمارے لیے جو کلام ہے، اسی سیریز میں ہم 2 کلام جو خدا کے اتوار ہیں 2 کلام اور اس کے بارے میں سیکھیں گے اسی سیریز کے حساب سے. تو آج ہم نے توبہ یا معافی کے بارے میں سیکھا ہے کہ کیوں ہمیں جاگنے کی ضرورت ہے، کیوں ہمیں بیدار ہونے کی ضرورت ہے، کیونکہ وقت نزدیک آ چکا ہے. ہلیلویا. تو آنے والے 2 ہفتوں میں ہم جو ہے
اس کے بارے میں مزید سیکھیں گے اور ہم خدا کلام پر اور زیادہ غور کریں گے. خدا سب کو برکت دے. آمین.